जिंगड़ी छोटी। याद करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं लाइव आई हुई हूँ, कोई तो देख लो। हैं, कोई तो देख लो। सुन ना जिंगड़ी छोटी, देख लो। अस्सलाम वालेकुम, कौन? Hear me निकम्मी and you? हेलो, कमेंट तो करें, मैं तो टॉपिक आ जाऊँ। दिखा ये देखा अभी। अस्सलाम वालेकुम, कमेंट तो करें, कौन है जो भी है गया। देखो मिर्ची वाली टॉफी है, मिर्चों वाली। अस्सलाम वालेकुम, जो भी है कमेंट करें, रिश्तेदारों की तरह नज़र ना रखें। हेलो, मैं तो फ़िल्टर ट्राई कर करके देख रही हूँ, जहाँ मेरे हाथ चिट्टे आएंगे मैं वहीं फ़िल्टर एक्सेप्ट करूँगी। अल्लाह अल्लाह, ये कैसा लग गया? सैयद अयाज फरहान शाह, अस्सलाम वालेकुम। वस्सलाम भाई, कैसे हैं आप? कहाँ से हैं? क्या करते हैं? क्यों करते हैं? मजाक कर रही हूँ भाई, मजाक कर रही हूँ। अच्छा, लाइक डन कर दें, ऊपर 3 डॉट्स के ऑप्शन पे ना आप लाइक डन कर दें। मेरी टॉफ़ी तो देखे, मैं टॉफ़ियाँ खा रही हूँ। अभी लाइव भी होंगी, टॉफ़ियाँ भी खाऊंगी। अस्सलाम वालेकुम मायोनिस आब्रो। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं आप? टॉफ़ी खानी है आप लोगों को? देखो लाइव के साथ साथ टॉफ़ी भी। वैसे आप लोग कहाँ से हो? सैयद भाई, आप कहाँ से हैं? आप लोगों की टाइपिंग इतनी स्लो है, अल्लाह अल्लाह। बच्ची हो? हाँ, मैं छोटी छोटी बच्ची हूँ, थोड़ी थोड़ी। मैं टॉफ़ी बात करती हूँ, अभी ये भी रखी हुई है ना, जब ये ख़त्म हो जाएगी तो ये खाऊंगी। 1 घंटे में 2 टॉफ़ी तो खा लूँगी, इतना तो चलता है ना। अब 1 मिनट, मैं जिननी को बोल के आऊँ, वो मेरी लाइव स्ट्रीम मेरे घर वाला कोई नहीं देख रहा, सारे बैर वाले हैं, उनको भी तो देखनी चाहिए। यूनिस भाई, बच्चे खाते हैं ना, मैं भी खा लेती हूँ। ये टॉफ़ी पे कहीं पे नहीं लिखा के बच्चे खाएं बड़े ना खाएं, तो फिर चलता रहता है। 1 मिनट में ये घर के सारे मोबाइल लैपटॉप पे मैं अपनी लाइव स्ट्रीम चला के आऊँ जरा। जिननी, मेरी लाइव स्ट्रीम ऑन कर, और छोटी मेरी लाइव स्ट्रीम ऑन कर दो, मैं लाइव आई हूं, देख लो, कोई तो देख लो, मेरी बड़ी इज्जत है सोशल मीडिया पे, घर वालों को कदर ही नहीं है। हाँ, मैं आ गई। बच्चे खाते हैं, दूसरी की है रखी है। अस्सलाम वालेकुम। हाँ, अपना फ्रेंड भाई, अस्सलाम वालेकुम भाई या सिस्टर, जो भी है मुझे नहीं पता। हाँ, जिसको भी खानी है ये दूसरी ले जाओ। मुझे पता है आप लोग नहीं लेके जाओगे, क्योंकि इतनी दूर से कोई नहीं ले सकता। मुझे पता है। वैसे मैं हूँ बहुत शरीफ। फौजी इकबाल, हाय हाय की बच्ची, अस्सलाम वालेकुम करते हैं। बस चलो, मैं खुद ही कर देती हूँ। अच्छा, मेरी बात सुने ना आप सब, ऊपर 3 डॉट्स पे ना लाइक का ऑप्शन होगा, तो आप लोग लाइक तो कर दें। सबको बोल रही हूँ, ऐसा ना हो कि आप समझे उसको बोल रही है, उसको बोल रही है, मैं सबको बोल रही हूँ। अच्छा, मैं आप लोगों को एक पोइट्री सुनाऊँ? एक पोइट्री थी, बस उसका पहला लफ्ज मुझे याद आ जाए, समय मुझे भूल जाता है। आप लोग को बात बताओ, मैंने स्त्री वाले कपड़े पहने हुए हैं। मैं आऊंगा। आपको मेरे घर का नहीं पता भाई, आप नहीं आ सकते। मैंने आज स्त्री वाले कपड़े पहने हुए हैं कसम से। अपना पेंट। अस्सलाम वालेकुम। वस्सलाम भाई, कैसे हैं आप? भाई या सिस्टर जो भी हैं बता तो दें, भाई या सिस्टर है, नाम ऐसा है कि पता ही नहीं चलता।
टॉफी देखें, आप लोग देखते रहे, खाते नहीं, देखें मिर्चें वाली है। एक बंदे ने लाइक कर दिया है, अल्लाह का शुक्र है कि उसे तौफीक हो गई। अल्लाह बाकियों को भी तौफीक दे, आमीन। अपना पेंट ने कर दिया है। कराची ब्लॉगर्स भाई अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सिस्टर निकम्मी। भाई वो तो मैं हूँ भाई जी भाई। मुझे हंसी आ रही है, ऐसे ना बोले। अच्छा बाकी ना कराची ब्लॉगर्स और मायोनिस मैं पढ़ती हूँ। यूनिस भाई आप भी करते हैं, फौजिया आप भी करते हैं, सारे लाइक रन तो करते हैं। 3 डॉट्स पे क्लिक करेंगे ना, लाइक हो जाता है, हो जाता है। ऑन ऑन का क्या मतलब भाई? वैसे अब है भाई ना, मुझे शक हो रहा है कहीं सिस्टर तो नहीं है। बता तो दे एटलीस्ट। एक मुझे पोएट्री आती थी, कल मैंने एक पोएट्री पढ़ी थी। आप लोगों को पता है ये हाथ क्यों दिखा रहे हो? देखो मेरे भी है, मैं भी दिखा सकती हूँ, देखो मेरे भी हैं, बस आपके रेड वाले हैं, मेरे चिट्टे चिट्टे हैं। अल्लाह अल्लाह। ओए पागल। नहीं मैं पागल नहीं हूँ, मैं ठीक हूँ। हाँ दिमागी ठीक हूँ थोड़ी थोड़ी। अच्छा मैं आप लोगों को एक पोएट्री सुनाऊँ? कौन सी? कल मैंने इतनी अच्छी अच्छी पोएट्री सुनाई थी, वही दोबारा सुनाऊँ? बोलो बोलो, दोबारा सुनाऊं? मैं सुनाऊं पोएट्री? हाँ हाँ कराची ब्लॉगर्स भाई बोल रहे हैं, मैं सुनाती हूँ, मैं सुनाती हूँ बस। मुझे एक वर्ड मिल गया है ना, काफ़ी है। ठीक है भाई मैं सुनाती हूँ, भाई मैं सुनाती हूँ। वैसे कल मैंने बहुत सारी पोएट्री सुनाई थी, उनमें से कौन सी सुनाऊँ? एक तो मरने वाली थी, एक कब्रिस्तान वाली थी, और एक कौन सी थी, एक और भी थी, वो मुझे भूल गई। भाई ये कराची ब्लॉगर्स भाई आप कौन सी कह रहे हैं? सुनो ना, कुछ ले आओ जहाँ पे पोएट्री लिखी हुई, अपना मोबाइल तो देते, 1 मिनट के लिए देते। मेरी लाइव स्ट्रीम तो चला रही है ना। कसम से वादा मैं अपनी लेके आई थी, अल्लाह की कसम मैं अपनी लेके आई थी, वादा मेरी अपनी है कसम से। अगर मेरी पूरी नहीं हुई तो मैं पक्का बोल दूंगी तुमने उठाई। दो ऐसी थी, दो लव वाली सुना दो। हाँ वो मुझे एक आती थी। हाँ वो जो थी ना भाई, आप उसका बोल रहे हैं ना? तुम अपनी शर्तों पे खेल खेलो, ये वाली बोल रहे हैं ना? तुम अपनी शर्तों सुन ना, तू मेरी लाइव स्ट्रीम चलाई हुई है? अब जाके चलाऊंगी ना। शर्म तो नहीं आती आपको? मुझ बेचारी पे तरस नहीं आता आपको? अच्छा मैं पोएट्री सुना रही हूँ, मैं पोएट्री सुना रही हूँ, सारे सुने। थोड़ी शर्म आ रही है लेकिन अब जाके चुप कर चुप कर चुप कर, मुझे पोएट्री सुनाने दे। लाइव जाना है पागल। इस टाइम थोड़ी ना आपने जाना। 7:30 पे जाना है। हाँ फिर 7:30 पे, मैं 7 पे ऑफ हो जाऊंगी ना। अच्छा मैं पोएट्री सुना रही हूँ, मैं पोएट्री सुना रही हूँ, बात सुने। हाँ और जिसने लाइक नहीं किया ना, लाइक तो कर दें। मुझे पता नहीं बट आपको जो पसंद है वो लव वाली सुना दे। हाँ भाई मैं आपको सुना रही हूँ, भाई मैं आपको सुना रही हूँ, कूल डाउन हो जाए ठीक है। सुना रही हूँ, अर्ज किया है सारे इरशाद बोलो। अच्छा मैं खुद बोल देती हूँ, चलो ठीक है मैं सुना देती हूँ, मैं सुना देती हूँ। रेडी हो ना? हाँ ठीक है। तुम अपनी शर्तों पे खेल खेलो, मैं जैसे चाहूँ लगाऊँ बाजी। मैं जीता तो तुम हो मेरे, मैं हारा तो मैं तुम्हारा। ये किस पे तावीज़ कर रहे हो, ये किसको पाने के हैं वजीफे। सभी को छोड़ो जो एक कर लो इस्तिखारा, तो मैं तुम्हारा। हाय अल्लाह। अब सारे वाह वाह करो कमेंट में। मेरे कपड़े रखे नहीं है, शर्म तो आती नहीं है। अद्दू मैं तुम्हारे रख दूंगी, मैं अभी लाइव में हूँ, मेरी बड़ी इज्जत है सोशल मीडिया पे। इतना प्यारा प्यारा ड्रेस हाँ खराब हो गया तो। माशाल्लाह है अल्लाह, कितनी अच्छी पढ़ती हूँ मैं। असल में ना किसी के मुंह पे उसकी तारीफ नहीं करनी चाहिए, वरना उसको वो मगरूर हो जाते हैं। वैसे 4 बंदे मुझे देख रहे हैं, लाइक एक ने किया है। कराची ब्लॉगर भाई आप ऊपर 3 डॉट्स पे लाइक तो कर दें। और कौन कौन है? फौजी आपने लाइक कर दिया है क्या फौजी सिस्टर? सुनो जी ड्रेस से दिखा दो। हाँ ये मेरी जिंदगी का ड्रेस तो देखें आप लोग, ये अभी कपड़े बना रहे हैं। हाँ ये कपड़े धो रहे हैं। अच्छा ना किधर गए साबुन? इस तरह नहीं दिखाते ड्रेस, इस तरह दिखाते। दिखाया है मैंने, कसम से दिखाया मैंने ड्रेस दिखाया है। जिन्होंने लाइव तो ना खराब कर, लाइव नहीं करती खराब। ले नाराज हो रही है बस, आप लोगों की निकम्मे ब्लॉगर है ये। नहीं मैं ऐसी नहीं हूँ, मैं ऐसी नहीं थी, मैं ना थी ना हूँ ना होंगी। वैसे ये ना ये जो सारे मुझे देख रहे हैं ना, आप सब सुन लो, ध्यान से सुन लो, सारे मुझसे बड़े हो। मैं छोटी थी, छोटी हूँ, छोटी ही रहूंगी। क्या पता कोई रिश्तेदार निकल आए। वैसे यहाँ पे कोई रिश्तेदार नहीं है, एक तो अपना पेंट भाई देख रहे हैं और एक कराची ब्लॉगर देख रहे हैं, 2 हैं। आपको सुनाओ जी, मैं क्या सुनाऊँ आपको?
शायरी। अच्छा जी, जी जी। आन आन का क्या मतलब लिख रहे हैं भाई, आप बताएं ना, मैं तो समझ ही नहीं आ रही आप आन का क्या मतलब। सुनो ना, हाँ यही दिखा दो, मैं इस पे पोएट्री मेरी लिखे हुए मैं पढ़ती हूँ। हाँ इसमें ड्रेस उतार लो। देखो देखो इतनी सारी पोएट्री। What is on? Yes, I'm just पूछेंगे what is on। मैं इंग्लिश बोलेंगे। जैसे उनकी ब्लॉगर है, जैसे उसके I'm इंग्लिश बोलेंगे। यस मेरे ब्लॉग में आज इंग्लिश चलेगी बस। हम लोग आज इंग्लिश का व्लॉग चला रहे हैं। टुडे इज द डे ऑफ इंग्लिश व्लॉग। फिर पोएट्री भी तो इंग्लिश में पढ़नी पड़ेगी ना, है ना? फिर मैं नहीं पढ़ती ना, मुझे इतनी इतनी अंग्रेजी नहीं आती। मैं भी आपकी तरह इंग्लिश बोलता हूँ। हेलो भाई सच में, फिर तो हम दोनों आपस में इंग्लिश बोल सकते हैं ना। हम लोग अंग्रेज, नाउ वी आर अंग्रेज। यस टुडे यू वेल कमेंट। अल्लाह अल्लाह ना करे भाई कसम से। कराची ब्लॉगर से या जी जी, या जी जी, यस यस भाई बस मुझे ना अंग्रेजी में यस हाँ हूँ नो यस बस इतना ही आता है, बाकी मैं सारे वर्ड्स बोलती हूँ। और भाई और एक चीज सुनाऊं मैं आप लोगों को, वो क्या थी, तुम अपनी शर्तों पे खेल खेलो। वो मैं सुना चुकी हूँ, वो मैं सुना चुकी हूँ। और एक थी तुम्हें आती थी, कौन सी आती थी मुझे सही से नजर नहीं आ रहा। आपको पोएट्री पढ़नी है भाई? हाँ हाँ ये पढ़े, इसकी ये जिंदगी की राइटिंग है। वो जो बेईमान कहेगा। मोबाइल सही से पकड़ो। जी जी आप पढ़ लें। ये जिंदगी की राइटिंग है, मेरी नहीं है, इसको ठीक से नहीं लिखना आता बेचारी को। ये मेरी राइटिंग नहीं है, छोटी की है। ये छोटी की राइटिंग है? कसम से। अच्छा ऐसी राइटिंग नहीं है। हाँ अब कुछ कुछ समझ आ रही है ना, बस कुछ कुछ समझ लें, सारा समझना काफी नहीं है। सुन ना, मोबाइल तो दे जा अपना, कब से बोल रही हूँ मोबाइल दे जा, मोबाइल दे जा। एक पोएट्री पढ़नी है मैंने। अच्छा बड़ी वाली से मोबाइल लेके आ जा, पोएट्री पढ़नी है। इतनी अच्छी पोएट्री है मेरे पास, मैं आप लोगों को अभी सुनाती हूँ। सुन जल्दी ले आ, टाइम गुजरा जा रहा है। कौन सी वाले? हाँ हाँ वो वाली, आओ सरेकी वाली पोएट्री पढ़ के जाओ। आप लोगों को पता है इतनी अच्छी सरेकी पोएट्री आती है, आ जा सुना जा। आपने जो लिखे हैं वो दिखाओ। हाँ हाँ जो लिखे हैं वो दिखा रही हूँ भाई, देखें। मैं पढ़ दूँ जिंदगी तो नहीं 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 नहीं, गलत पढ़ लिया, देख के भी गलत पढ़े जा रही हूँ। दुर्बिट्टे मुंह मेरा। जिंदगी में इतनी तो अच्छाई से रहो कि जब कोई आपको कहे आप आगे क्या लिखा है भाई ना पढ़ना है मुझसे कसम से। क्या पढ़ना है? पढ़ लिख के हमने क्या करना है? आखिर में मर जाना है ना, बस फिर मुझे नहीं पढ़ना। कब्र में कौन सा हम लोगों ने इस पढ़ाई का हिसाब देना है? वो हम कुरान मजीद नमाज पढ़ लेंगे ना, बस काफी है हमारे लिए। सुन आ जा वो सुना जा। टॉफी खा रही हूँ मैं, ऐसा मत समझना कि इसने रख दिए। वो क्या सोच है आपको? जानी की जान। यस आप लोगों को ये मेरी सिस्टर जानी की जान आपको सरेकी की पोएट्री सुना रही है। जी जी सुनाए। अर्ज किया है इरशाद पहले शौकिया मैं मार लूँ, बाकी ये पोएट्री पढ़ लेगी। अच्छा सुने फिर, ये पोएट्री सरेकी की डॉक्टर एमा खान की पोएट्री है। तुसा मर्द वफा दे काबिल नहीं, तुसा मर्द वफा दे काबिल नहीं, इवें इश्क दा नारा लई वधियो। कई हिक नू प्यार करेंदे नहीं, गली गली च यार बड़ाई वधियो। वेच के कंगण मशूकां दे, गल काटन खूब सजाई वधियो। मेरी तौबा इन्ना आशका तो, नवी लैला रोज फसाई वधियो। आए अल्लाह हाफिज। आए मर्द का नाम बोलो भाई, वो है ऐसी, आप लोग उसका नाम पूछे। अच्छा मैं आप लोगों को एक पोएट्री सुनाऊं, वो आंखों वाली मुझे इतनी पसंद है, मैंने क्लास में भी पढ़ी थी वो वाली पोएट्री। मैं हमेशा पढ़ती हूँ। अस्तगफिरुल्लाह कर रहे हैं, ये मुझे लगता है सारे इधर लड़के बैठे हैं।
तूने जो लड़कों को ऐसे बुरा भला बोला है, मेरे 4 व्यूज जो थे वो भी चले जाएंगे। अच्छा ना, जिसने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दें, ऊपर 3 डॉट पे लाइक डन कर दें। मैं आप लोगों को पार्टी सुनाती हूँ एक अच्छी है ना। चुप करो बदतमीज। अच्छा मैं सुना रही हूँ कौन सी थी हाँ, सुनाती हूँ। जब कैफी खलील ने कहा था तेरी आंखों में बसता है मेरा जहां, जब फैज ने लिखा था तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है, जब नुसरत फतेह अली खान ने कहा था तेरी आंखें देखी तो मैं देखता रह गया, तो मैंने शिद्दत से महसूस किया कि आंखों में भी एक कशिश है जो देखने वाले को पागल कर सकती है। मैं आप लोगों को दिखाऊंगी मोबाइल शम्स का भाई एक्सीडेंट हेलो, हो गया आज, इसका पैनल सारा निकल गया। सुनो मुझे बोलने दो। शम्स भाई आपको वेलकम हो गया। हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप, कहाँ से हैं? वेलकम हो गया। आप ऊपर से 3 डॉट्स पे लाइक डन भी कर दें काइंडली, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दें। अस्सलाम वालेकुम वस्सलाम, कैसे हैं आप और कहाँ से हैं आप, क्या करते हैं आप, क्यों करते हैं? घर वाले मारते होंगे इसलिए काम करने को घर वाले मारते हैं सारे, इसलिए करते हैं, मुझे पता है सबका, है ना शम्स भाई? मैं ठीक कह रही हूँ ना? तौसा शरीफ से, अच्छा माशाल्लाह। आप ऊपर 3 डॉट्स पे लाइक डन कर देना। आप 3 डॉट्स पे ऊपर लाइक डन कर दें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें अगर नहीं किया तो। वैसे ना रोज आया करें, मैं रोज इस टाइम आती हूँ, 6 से 7 बजे तक मेरी लाइव की टाइम होता है असल में ना मैं बलोच नहीं हूँ, अल्लाह की कसम ऐसे मेरे मुंह में आ जाती है बलोची वाली उर्दू। ये सारे चुप चुप क्यों हैं? आज चुप का रोजा है क्या? कराची ब्लॉगर भाई किधर गए आप? और शम्स भाई टाइपिंग इतनी स्लो है क्या? है अल्लाह, मेरे बोलने से भी ज़्यादा आप लोगों की टाइपिंग स्लो है। कौन कौन सी ज़बान आती है आपको? मुझे उर्दू आती है, इंग्लिश आती है, इसके अलावा पंजाबी भी बोल लेती हूँ थोड़ी थोड़ी, और बलोची के भी 3-4 रटे रटाए फिक्रे आते हैं मुझे। जी हाँ आप ही। शम्स भाई ऐसा तो थोड़ी बोलते हैं, मैं आपसे छोटी थी, छोटी हूँ, छोटी रहूंगी। यहाँ जो भी मुझे देख रहे हैं मैं सबसे छोटी थी, छोटी हूँ, छोटी ही रहूंगी, बस मुझे सिस्टर ही बोले, इंग्लिश का ना बोलो प्लीज़। भाई मुझे आती है, मैं फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट हूँ, अब इंशाल्लाह सेकंड ईयर का भी ज्वाइन कर रही हूँ, तो फिर मुझे इंग्लिश नहीं आती क्या? ऐसे ही बात करते हो, मैं इतनी अच्छी अंग्रेजी बोलती हूँ, जब मैं बोलूँगी ना देखना, फिर देखना आप। मेरी शहजादी, हाँ जी मेरी जान, एक बार मैं सुना दूं चल जा। तुम्हें हुस्न पर दस्तरस। जुल्करनैन बुखारी अस्सलाम वालेकुम भाई मुझे बलोची नहीं आती, मुझे पता लग गया क्योंकि ऐसे थाई से हाल है भाई, मुझे कसम से बलोची नहीं आती। थई अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ठीक शाह सुना ने आप ना मतलब था उर्दू ने मा कमेंट का बलोची ने मा नवाक ने इसके बलोची समझ से नहीं है। जिननी पता है ना मुझे बलोची नहीं आती, फिर से तो शुरू हो गए। इसको बलोची नहीं आती, हाँ ठीक है। शहजादी को बलोची नहीं आती। शम्स भाई ऐसा थोड़ी होता है, मेरा भी ज़मीर है, बस सिस्टर बोले मुझे, मैं सबसे छोटी थी, छोटी हूँ, छोटी ही रहूँगी, मेरी अच्छी बात। ओ जी भाई, ये मेरे घर वाले सारे बलोच हैं, मैं अब नहीं हूँ बलोची मैं कैसे इनसे अलग हो गई बस भाई मैं ऐसे ऐसे हो गई हूँ। सुनना गेट बंद कर दे। अच्छा सुनो ना, आप ही हो शम्स भाई, मैं आप ही नहीं हूँ कराची ब्लॉगर, क्या बात है? जी भाई सुनो ना, बलोची वाली को बुलाओ भाई, बलोची वाली को क्यों बुलाऊं मैं? ये मेरी लाइव स्ट्रीम है, मैं उसको नहीं आने दूंगी। उसको बोलो फेसबुक पे लाइव आएगी 7:30। हाँ 7:30 बजे ये जान की आईडी पे लाइव आएगी, आप सारी बलोची वहां पे सुन लेना इस मुझे समझ नहीं आती है, मैं बोर हो जाती हूँ फिर। 7 बजे मुझे देख रहे हैं, कहीं मेरे रिश्तेदार तो नहीं? अच्छा ऊपर से लाइक डाउन तो काटते हैं, रिश्तेदारों वाली हरकतें ना करें कसम से। फिर मेरे घर आके मेरी अम्मी को शिकायतें लगाते हैं, अम्मी मारती है मुझे। अच्छा मेरी एक पोएट्री उसको बोलो सॉरी नहीं आऊंगा। क्यों भैया? मेरे भाई क्यों नाराज हैं आप? कराची ब्लॉगर भाई क्यों नाराज हो रहे हैं? अच्छा मैं सुनवा देती हूँ, नाराज तो ना हो मेरे प्यारे भैया। बक कुछ क्या सुनाऊं? बक कर दो, इनको कौन सी समझ आनी है? बलोची में कुछ उसको बोलो सॉरी नहीं आऊंगा। मैं क्या बोलूं? मेरा भाई नाराज हो रहा है, बोल दो कुछ बक कर दो, इसे कौन सी समझ आनी है? जल्दी बलोची में बोलूं? हाँ कुछ भी ऐसे गालियों के अलावा जो आता है बक दो गालियां दे देना। अस्सलाम वालेकुम, 6 आ रहे हैं ठीक है?
اسے کون سی تمہیں کرنی ریپلائی کا ویٹ نہ کرو بس فر بولتی جاؤ. میں کیا بولوں آگے؟ اب چلا مار. ہماری پھر سے ہماری میری میں بات نکمی بلاگر سپورٹ کنے ہائے اللہ. لائک کنے سبسکرائب کنے تیجیے اشم. ہاں الحمدللہ. بھائی آپ کو آتی ہے. اچھا کراچی بلاگر تو تھاندا شہرے 6 کار کنے تھی پڑسگاستے چنا. کیا بولا؟ میں نے کہا تم کہاں سے ہو، کیا کرتے ہو، پڑھے ہوئے ہو یا نہیں؟ او اچھا. ٹرینڈنگ کلوتھنگ. السلام علیکم. السلام سسٹر آپ آ گئی. مجھے آپ کا ویٹ تھا ویسے سچ میں. سسٹر آپ اس کو بولے نا میں ایک پوئٹری سنا دوں پلیز. تو جا اپنے موبائل سے میری لائیو اسٹریم تو آن میں کر دے. آن کر دیتی ہوں یہ پڑھو. چل جا. السلام علیکم. السلام سسٹر آپ آ گئی. مجھے آپ کا ویٹ تھا. میں نکما ہوں. بھائی ادھر سارے ہی نکمے ہیں کیونکہ نکمی کی چینل پہ سارے نکمے ہی ہونے. سوری یار مہمان آئے تھے. کچھ نہیں ہوتا سسٹر کچھ نہیں ہوتا ہے ایسی کوئی بات نہیں اچھا ہے. سنیں نا ایک ویسے نا بات. مطلب ایک بندے کا دل کرتا ہے کہ آپ لوگ آئے آپ لوگ سب نے مجھے سپورٹ کیا مجھے بہت اچھا لگا. بہت سے بھی زیادہ اچھا لگا آپ سب لوگ کا آنا. سنیں ہاں پلیز ایک پوئٹری سنا دوں. جی سنا دے. تمہیں حسن پر دسترس ہے، تمہیں حسن پر دسترس ہے، محبت بڑا جانتے ہو، تو پھر یہ بتاؤ کہ تم اس کی آنکھوں کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ میں کچھ نہیں یہ جانتی. جغرافیہ، فلسفہ، سائنس، سائیکالوجی، ریاضی ہمیں کچھ بھی وغیرہ نہیں آتی. سب جاننا بھی اہم ہے، لیکن تم یہ بتاؤ تم اس کے گھر کا پتہ جانتے ہو؟ نہیں مجھے نہیں پتا کچھ بھی. نکمی ایل سی ڈی سے بھی جوائن کرنے لگی ہوں. جی سسٹر آپ کا بہت شکریہ مجھے سپورٹ کرنے کا. بہت سچ میں دل سے بہت شکریہ آپ لوگوں کا. مجھے سارے سپورٹ کرتے ہیں اتنا زیادہ پیار دیتے ہیں. میں پتہ نہیں کیسی ہوں. ویسے سسٹر میں نے صبح بند کی تھی آپ کی لائف اسٹریم. اصل میں جب صبح آپ نے اپنی لائف اسٹریم آف کی تھی نا میں جب صبح اٹھ کے لیپ ٹاپ دیکھا نا تب مطلب لائف اسٹریم بند ہوئی تھی. میں پھر آپ سے کمنٹ میں پوچھا بھی تھا کہ آپ نے کب آف کی ہے. سری سلیم تھئی چھ حال گوار. بھائی مجھے بلوچی نہیں آتی سچ میں. کر دی ایل سی ڈی بیان. شکریہ سسٹر شکریہ. میری ٹافی سے ہٹ جا بدتمیز کہیں کی. اچھا صحیح چیز سسٹر مطلب میں یہ پوچھ رہا ہے تمہارا کیا حال ہے، تم کیسی ہو؟ اچھا ٹھیک ہے میں ٹھیک ہوں بھائی الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. اچھا دیکھیں میں ٹافیاں کھا رہی ہوں. ٹرینڈنگ کلوتھنگ سسٹر اس کا بولا تھا یہ والی ٹافیاں آپ دیکھ لیں. ان ٹافیوں کا بولا تھا یہ بھجوانا مجھے. آپ کے وانی میرے کہ پاس بھی ہے، میرے پاس بھی ہے، میرے پاس بھی ہے. ہاں ٹھیک ہے آپ سے نہیں مانگتی میں. آپ پھر ڈبل لیتی ہوں مجھ سے. اچھا جہاں جو بھی ہیں سری سلیم ٹرینڈنگ کلوتھنگ اور کراچی بلاگر تو آپ 3 ڈاٹس پہ لائک ڈن کر دینا اور چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں جلدی. آپ لوگوں کا بہت شکریہ مجھے جوائن کرنے کا، اپنا قیمتی ٹائم مجھے دینے کا. اور ٹرینڈنگ کلوتھنگ سسٹر کا تو دل سے بہت سے بھی زیادہ شکریہ. اس نے مجھے اتنا سپورٹ کیا. بعد میں بھی لائف پہ کر دوں گی. اوکے جب پبلک کرو گی. ٹھیک ہے سسٹر آپ کا بہت شکریہ. میں کہہ رہا ہوں کیسی ہو بہن؟ اللہ کا شکر ہے بھائی میں ٹھیک ہوں الحمدللہ. لائک ڈن. اوکے سسٹر شکریہ. ذوالقرنین بخاری سری سلیم تھئی چھ حال ہیں. سری سلیم بھائی آپ دونوں آپس میں بلوچی میں بات کر رہے ہیں. اصل میں مجھے نہیں آتی سمجھ بلوچی کی تو ٹھیک ہے نا آپ لوگ آپس میں گپیں لڑائیں. اور ذوالقرنین بخاری اور سری سلیم اوپر 3 ڈاٹس پہ نا لائک ڈن کرتے جائیں پلیز. کر دیا اور آپ بھی کرتے ہیں. آ جاؤ مجھے جوائن کر لو. ہاں ٹھیک ہے. اور ٹرینڈنگ کلوتھنگ سسٹر جی تو مجھے کچھ لوگ پیار دیتے ہیں نا اتنا زیادہ ادھر سوشل میڈیا پہ میرا دل کرتا ہے ایسی ساری ٹافیاں ان کو دے دوں. بس دل کرتا ہے دماغ کہتا ہے نہ دے. گائز یہ ایسے ہی مسکا لگا رہی ہے. میں مانگ کے تھک جاتی ہوں ایک بھی نہیں دیتی. تو کون سا مجھے سپورٹ کرتے ہے؟ میں آپ لوگوں کو اصلی والی بات بتاؤں یہ نا میرے گھر میں ایک بھی بندہ میری ویڈیو نہیں چلاتا ہے. ایک بھی قسم بندہ سے میں نہیں نے چلائی ہوئی ہے آپ دیکھ لیں. یہ ابھی دیکھو میں 10 دفعہ بولا ہے اس کو لیکن پھر چلائی ہے اس نے. خود ہی کھاؤ. جی میں خود ہی کھاتی ہوں. اصل میں نا میرا دل بھی نہیں کرتا کسی کو دینے کا. اتنی اچھی ٹافیاں بندہ کیسے کسی کو دے سکتا ہے. جانی کی جان ہیلو یہ میری جننی جانی کی جان آ گئی ہے منہ اٹھا کے. نہیں میری بات سنو اب نا ادھر پیار بھرے کمنٹ کرنا. لائف پہ آئی ہوئی ایک دوسرے کی اتنی محبتیں جگاؤ لوگ دیکھ کے حیران ہو جائیں. کہیں ہمارے رشتے دار بیہوش نہ ہو جائیں. ہاں ٹھیک ہے. جانی کی جان آنا تھا. کدھر آنا تھا جانی کی جان؟ آپ نے بولا منہ اٹھا کے آگے میں نے کہا نا. اچھا ٹھیک ہے. ہم لوگ لائیو اسٹریم میں بھی آمنے سامنے باتیں کریں دیکھیں تو صحیح.
मोहब्बत है जी। चिन्हनी क्यों बोला, मोहब्बत जगानी थी इधर, पागल। बोलो मेरी जान, मेरा दिल, मेरा जिगर, मेरा गुर्दा, मेरा फेफड़ा, मेरा मैदा, जो भी बोलना है बोलो, लेकिन ये ऐसे ना बोलो। ऊपर से 3 डॉट्स पे लाइक डन कर दें आप जो 4 लोग मुझे देख रहे हैं। ओ मेरी शहजादी, हाय ओ मेरी जान जिगर, किधर गए सारे के सारे? कमेंट तो करो आप लोग, सिर्फ जाने की जान लगी हुई है, वो भी मेरे जबरदस्ती कहने पे। अच्छा बाकी सारे लोग कमेंट करो ना। हैं आप चुप, मैं चुप, चलो ठीक है, टाइम गुजर जाएगा, आप भी चुप रहे, मैं भी चुप रहती हूँ। अल्लाह आपको कामयाब करे, आमीन आमीन। इसका फ्लेवर बहुत मजे का है उससे। हाँ हाँ, सच्ची। द लूट भैया आ गए, लूट भैया। अच्छा द लूट क्राफ्टर भाई लाइक डन, शुक्रिया भाई, शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए, लाइव स्ट्रीम देखने के लिए। और कुछ भी नहीं, और क्या बोलूँ, दिल से आप लोगों को सबका, आप सब ने मुझे सपोर्ट किया, आपने, नात आपी ने, और ट्रेंडिंग क्लॉथिंग सिस्टर ने, वरना मुझे कौन सपोर्ट करता। नमाज का वक्त है, हाँ आप उधर मगरिब हो जाती है, मैं तो अभी असर पढ़ के बैठी हूँ, असर पढ़ के बैठी हूँ, उठूंगी तो मगरिब पढ़ूंगी 1-1.5 घंटे के बाद। हाँ आप नमाज पढ़ लो, चलो ठीक है सिस्टर, मैं थोड़ी देर से आऊँगा, पबजी खेलने का दिल कर रहा है। ठीक है भाई, ठीक है, आप खेल लें। थ्राबलोची आगे क्या लिखा है बच्चे ने, क्या लिखा? आपको बलोची क्यों नहीं आती? मुझे बलोची क्यों नहीं आती? अच्छा मुझे बलोची इसलिए नहीं आती क्योंकि मैं बलोची करती ही नहीं हूँ। असल में ना बचपन में मेरे अम्मी अबू सारे बलोच हैं, उनको आती है, लेकिन वो बलोची तब बात करते हैं बलोची में एक दूसरे से जब हमसे कोई बात छुपानी हो। वो घर में बिजी हूँ इसलिए मैसेज कम, एलसीडी भी साथ ऑन है। अच्छा ठीक है सिस्टर, ठीक है, कोई इशू ही नहीं है। अब बस साथ साथ रहे, तू मेरे नाल मैं तेरे नाल। हाँ मुझे इसलिए नहीं आती। जुल्करनैन बुखारी भाई और कराची ब्लॉगर भाई, आप जाएं, मैं मतलब हो जाएगा, आप जाएं, आप अपना काम करें। 3 बजे काम करेंगे तुमने बोला था। 3 बजे कौन सा? हाँ 3 हुए ही नहीं है, 3 कोई हुए, अभी तो 6 बज रहे हैं, 3 हुए ही नहीं, हमारे घर तो नहीं हुए, मैंने नहीं देखे। तो मैंने भी नहीं देखे। और कौन देख रहा है? अच्छा मैं वो करूँ, नात पढ़ूँ? हाँ वो चलो मैं नात पढ़ती हूँ। वो जो कौन सी पढ़ती थी? आप अबू से सीख लें, बलोची अच्छी जबान है। जी मैं अबू से सीख लूँगी। अब आप चुप करो। जी मैं अबू से सीख लूँगी। जुल्करनैन भाई अभी थोड़ी बिजी हूँ। आप लोगों को एक सच वाली बात बताऊँ? मेरी बात सुने, देखिए मैं सुबह 12 बजे तक कॉलेज जाती हूँ, 12 बजे के बाद घर आती हूँ, घर आके मुझे थोड़ी रेस्ट करना होता है, फिर रोटी खानी होती है, फिर मोबाइल चार्जिंग पे लगा होता है। बाबा तो बाहर होते हैं घर से, फिर इस वजह से अब शाम को लाइव आती हूँ, रात को होमवर्क करती हूँ, सो जाती हूँ, मतलब इतना टाइम ही नहीं होता। और मुझे कुछ सिस्टर्स की लाइव भी ज्वाइन करनी होती है, मैं जाती हूँ। और हाँ मैं नात पढ़ रही हूँ अब। हिजाब पहना है। हाँ हिजाब पहनो ए मेरी बहनों, गेहूँ को मेरा बको। हेलो आप जा रहे हैं? अल्लाह मैं नात पढ़ रही थी, मैं भूल गई, मैं दोबारा से शुरू करती हूँ। हिजाब पहनो ए मेरी बहनों, गेहूँ को मेरा बको बजा है लाना, नबी से मिलना है हशर के दिन, माँ आयशा को है मुँह दिखाना। कब्र अंधेरी सी कोठड़ी है, सजा जजा का वो है ठिकाना। हिजाब पहनो ए मेरी बहनों, के हुक्म रब को बजा है लाना, नबी से मिलना है हशर के दिन, माँ आयशा को है मुँह दिखाना। नॉर्थ कुरान ऑफिशियल सिस्टर आ गई है। सिस्टर वेलकम, मोस्ट वेलकम, दिल से वेलकम। दिल गुर्दा फेफड़ा मैदा हर चीज़ से आपका बहुत बहुत वेलकम। शुक्रिया मेरी लाइव स्ट्रीम ज्वाइन करने के लिए। सुभान अल्लाह मेरी कामयाब। और तो साथ में बहुत प्यारी पड़ती है। हाँ जी मैं नात तो भी बहुत प्यारी पड़ती हूँ माशाल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। ट्रेंडिंग क्लोथिंग सिस्टर माशाल्लाह आप सबका इधर मेरी लाइव स्ट्रीम ज्वाइन करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। निकम्मी आज भी आओगी लाइव में? जी सिस्टर मैं आऊँगी, लाजमी आऊँगी, क्यों नहीं आऊँगी, मैं आप लोग की तो लाइव के लिए बनी हूँ। इंशाल्लाह मैं आऊँगी, आप लोगों की लाइव लाजमी ज्वाइन करूँगी। आप 11 बजे आती हो ना?
ہاں رات 11 بجے آئی تھی، تو ٹھیک ہے میں آپ لوگوں کو جوائن کر لوں گی. اور ناٹ آفیشیل سسٹر، آپ میری لائف ختم ہونے کے بعد آپ آئیں گی نا لائیو، تو میں آپ کو بھی جوائن کروں گی انشاءاللہ. وسلام نعت سسٹر. ہاں نعت سسٹر آپ اس سے بات کریں. میری شہزادی ویلکم کبھی نہ کر، غلطی ہو جائے گی. مطلب اس کا کیا مطلب ہے جانی کی جان؟ جی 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 میں 11 بجے آپ کو انشاءاللہ جوائن کر لوں گی. اور نعت سسٹر اور ٹافیاں کھاؤ، ٹافیاں کھا رہی ہوں میں. آپ کو کھانی ہے نعت سسٹر؟ رکھ لیں. میرا ویلکم کبھی نہیں کرنا. جی جی آپ کا ویلکم کبھی نہیں کروں گی میں. آپ کی بات سے کیسے مطلب آپ مجھ سے بڑی ہیں، میں آپ کی بات کیسے ٹال سکتی ہوں؟ نہیں کرتی. آپ پریشان ہی نہ ہوں. میں رات کو 9 بجے آؤں گی لائیو. اچھا انشاءاللہ سسٹر میں آپ کو 9 بجے جوائن کر لوں گی انشاءاللہ. کوشش بہت کروں گی. اصل میں نا کبھی کبھی میں آپ کو جوائن نہیں کر پاتی کیونکہ میری سسٹر، چھوٹی سسٹر ہے نا، وہ موبائل دیکھ رہی ہوتی ہے، دیتی نہیں ہے، چھوٹی ہے، پھر میں اسے کچھ نہیں کہتی ہوں. کیا کروں؟ پھر میں بعد میں آج والی بھی میں نے آپ کی وہ نعت سنی تھی، کمنٹ بھی کر دیے تھے. کری ویلکم. اچھا کرتی ہوں. جانی کی جان آپ کو دل سے، جگر سے، گردے سے، پھیپھڑے سے، معدے سے اور کچھ بچا تو نہیں ہے؟ ساری چیزوں سے ویلکم آپ کو. دل سے نہیں. دل کہاں ہے؟ سب سے پہلے تو دل کہاں ہے پگلی. اچھا آپ سب لوگوں کا لائیو جوائن کرنے کا بہت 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 سے بھی زیادہ شکریہ. آپ لوگ یہاں آئے، اپنا ٹائم مجھے دیا. پتہ نہیں مجھ پاگل کی ایسی ایسی باتیں سننے کے لیے آئے آپ لوگ. میں آپ لوگوں کو ایک پوئٹری سناؤں، وہ جو میں نے پڑھی تھی. سنو. ہاں سات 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 نعت آفیشیل سسٹر اتنا لکھ رہے ہیں. اچھا میں آپ لوگوں کو ایک پوئٹری سناتی ہوں. اس رنگ بدلتی دنیا میں انسان کی نیت ٹھیک نہیں، نکلا نہ کرو تم سج دھج کر ایمان کی نیت ٹھیک نہیں. یہ دل ہے بڑا ہی دیوانہ، تم سے نہ شرارت کر بیٹھے، نادان کی نیت ٹھیک نہیں. کشتی کو سنبھالو موجوں میں، طوفان کی نیت ٹھیک نہیں. آپ پاگل نہیں ہو، پاگل بنتی ہو. سچ میں شاید تھوڑی تھوڑی بن جاتی ہوں، اصل میں اوور ہو جاتی ہوں. اصل میں چپ نہیں رہ سکتی، بس میں ایسے بولتی بولتی پٹک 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 بولتی رہتی ہوں. ساتھ ساتھ. جی جی میں بھی ساتھ ساتھ. تو میرے نال، میں تیرے نال. کامیاب کم بولا کرو. ہاں ٹھیک ہے آئندہ کم بولوں گی، تھوڑا کم بولوں گی. اصل میں ایسے چپ بیٹھی ہوں، آپ چپ، میں چپ، سارے چپ چپ. آپ میری کامیاب کو چپ بولنے کا نہ کہا کریں. میرے گھر میں ہلہ گلا کوئی کرتا ہی نہیں ہے، سارے سائلنٹ موڈ پہ لگے ہوتے ہیں. میں کامیاب کے ساتھ ساتھ ہوں. میں نعت آفیشیل سسٹر کے ساتھ ساتھ ہوں، سارے سن لو. میں بھی ہوتی ہوں رات کو. ویسے آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ آنے کا، جوائن کرنے کا. آپ نے موبائل آف کر دیا ہے؟ نہیں قسم سے یہ چل رہا ہے. زیرو کی واچنگ کیسے ہو گئی؟ اچھا ایک کی آ گئی، پھر ایک آ گئی. اچھا آپ لوگ ساتھ ساتھ کمنٹ کرتے رہیں، کچھ بھی آل فال بکتے رہیں. نعت سسٹر میں آپ کو ایک بات بتاؤں. آج قسم سے میں نے استری والے کپڑے پہنے ہوئے ہیں. پچھلے 1 گھنٹے سے میرا بیٹھنے کا دل نہیں کر رہا تھا. میں کہہ رہی تھی میرے کپڑوں کی استری خراب ہو جائے گی، تو اب میں بیٹھی ہوئی ہوں. بڑی مشکل سے، میرا دل نہیں کر رہا تھا. میں کہہ رہی تھی میرے کپڑوں کی استری خراب ہو جائے گی. میں کامیاب کے ساتھ ساتھ، میں نعت آفیشیل سسٹر کے ساتھ ساتھ. کامیاب کم بولا کرو. ہاں ٹھیک ہے. لولی پاپ کھا رہی ہو؟ جی جی سسٹر آپ بھی نکال لیں اگر نکل سکتی ہے تو موبائل سے. اور نعت آفیشیل سسٹر آپ کا چینل ویسے بہت اچھا جا رہا ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آپ کو بہت جلد چل جائے گا. آپ اس دن ایسے پریشان ہو رہی تھی کہ نہیں چلتا، میں تھک چکی ہوں. سسٹر ہم آپ کے ساتھ ہیں نا، ہم آپ کے ساتھ ہیں تو کچھ نہیں ہو سکتا. جب تک یہ نکمی آپ کے ساتھ ہے آپ کامیاب ہو انشاءاللہ. اللہ مدد کرے گا. جانی کی جان کیوں ہنسے جا رہی ہے؟ آپ پر چپ کر. سوشل میڈیا پہ میں لائیو بیٹھی ہوں، پیار محبت جگہ. لڑنا نہیں ہے، لڑنا نہیں ہے. جان کا ٹوٹا، میں لڑتی نہیں ہوں. میں تو شریف خاندان سے ہوں، میرا پورا خاندان شریف ہے. آپ لوگوں کو پتہ ہے کل کو مجھے کالج جانا ہے، صبح صبح اٹھنا پڑے گا. پتہ ہے میں صبح نماز پڑھ کے نہ سو جاتی ہوں. ہاں ابایا بھی دونوں ہے، دونوں ساتھ ساتھ. جی میں تیرے نال، تو میرے نال. ٹرینڈنگ کلوتھنگ سسٹر. جی جی ویسے کالج 12 بجے تک میں کالج جاؤں گی. 12 بجے تک. آپ لوگوں کو ایک سچی والی بات بتاؤں، ادھر تو سر بولنے بھی نہیں دیتے. کبھی کبھی چوری چوری ادھر ساتھ والوں میں تھوڑی تھوڑی بات ہو جاتی ہے، ورنہ وہ کہتے ہیں چپ رہو. اب چپ رہنے کو کس نے بول دیا؟ نکمی میسج کیوں نہیں کیا؟ سسٹر میں آپ کو کر دوں گی. میں سوچ رہی تھی میں نے بولا پہلے آپ کو بولوں گی کہ میں میسج کروں کیا نہ کروں. میں آپ کو میسج کر دوں گی انشاءاللہ.
आप कर दूंगी इंशाल्लाह। लाइव स्ट्रीम बंद करने के बाद ना सबसे पहला मैसेज आपको आएगा इंशाल्लाह व्हाट्सएप पे। जी सिस्टर इंशाल्लाह। उधर ना, हाँ मैं क्या बोल रही थी, जो भी बोल रही थी मुझे भूल गया। चलो मैं नात पढ़ लेती हूँ। लो जीनी कमी। हाँ जी सिस्टर। एक और नात मुझे आती नहीं थी है। कौन सी आती थी मुझे? इस्लाम की शहजादी वाली। मुझे पता है मेरी कामयाब मेरे साथ साथ है। जी मैं आपके साथ साथ इंशाल्लाह आपको फुल सपोर्ट करेंगे। मैं रात को ना एक मोबाइल से आपकी वीडियो भी चला के रख दूंगी। मेरे घर में ना 3-4 मोबाइल हैं सबके, तो फिर मैं चला के रख दूंगी इंशाल्लाह। मैं वेट करी थी यार सिस्टर। अच्छा मुझे पता नहीं था, मैं आपको कर दूंगी इंशाल्लाह। असल में ना आज संडे था, तो मेरा और मेरी छोटी सिस्टर का एक ही मोबाइल है ना, तो वो सारा दिन वो देखती रही है। फिर अभी शाम को मैंने मोबाइल लगाया, मैंने कहा लाइव जाना है तो थोड़ा लगा लूँ इसको। हाँ जी नाथ सिस्टर जी। आपको पता है मैं वो मरियम प्लस एम है ना जिसकी आईडी, मैं वहाँ कई सारे मुझे निकम्मी कामयाब कुछ भी नहीं बोल रहे थे। क्या बोल रहे थे पता है? पास्टर है, ये तो पास्टर है, ये तो पास्टर है। ऐसे बोल रहे थे मुझे। चलो सही है जी सिस्टर, मैं आपको मैसेज कर दूंगी इंशाल्लाह। आप लोगों को एक चीज़ दिखाऊं है, मैं आप लोगों को अपनी भाभी का रूम दिखाऊं? खुदा का खौफ कर। नहीं अब तो दिखाऊंगी। इसने जो हालत की हुई है ना। अच्छा एक बात और बताऊं, ये देखो मैं ना कहाँ बैठी हूँ आपको बताऊं। देखो देखो जरा, मैं फूलों में बैठी हूँ। फूलों में बैठी हूँ मैं सच में। देखो तो जरा, और दिखाऊं मैं अपनी भाभी का मेकअप दिखाऊं। इतना सोना मेकअप। देखो देखो मेकअप का ये हाल बनाया हुआ है इसने। देखो देखो जरा, देखो ये पता नहीं यहाँ क्या क्या पड़ा हुआ है। ये टॉफियां तो हटा ले मेकअप से, अभी रखी है। हाँ देखो देखो इसकी क्रीमें तो चेक करो। ये देखो चिट्टी आ रही है। ये देखो सारी क्रीमें इसने लगाई हुई है। ये देखो सेरे ऐसे रखे हुए हैं इसने। अभी इसकी शादी अभी हुई है ना, तो ऐसे पड़े हुए हैं सेरे। इसके कपड़े तो देखे, सोफे का हाल तो देखे। इतनी आलसी है। आलसीपन की हद ही खत्म है इसमें तो। रोज कहती हूँ कर ले सफाई कर ले, तो करवाती है भाई नहीं ना। आपको नहीं पता मैं यूट्यूबर हूँ, बहुत बिजी होती हूँ। हाँ दिखाओ कामयाब जी और कुछ दिखाओ। अब मैं आपको अपनी भाभी के प्यारे प्यारे कपड़े दिखाऊं। प्यारे कपड़े दिखाती हूँ। हाँ उसे खोलो ना फिर। मैं मेरी भाभी के इतने सारे प्यारे प्यारे कपड़े हैं। वेट मैं दिखाती हूँ, वही बेड पे निकाल के देती हूँ तू बेड। हाँ ठीक है। इतने सारे प्यारे प्यारे कपड़े हैं मेरी भाभी के, आप लोगों को पता है? इतने सारे अलमारी में छुपाए हुए हैं। इसको कोई बताओ मैं खराब नहीं करती, अब मैं बड़ी हो गई हूँ। इसको मुझ पे भरोसा ही नहीं है, कहती तू पहन जाइए मेरे। लेकिन थोड़ी से भी ज्यादा थोड़ी अक्ल है मुझ में। मुझे कभी कभी ऐसा फील होता है। बस फील। हाँ जी फीलिंग तो आती है ना, इतना भी काफी है। और कौन है मेरे साथ? कौन देख रहा है? वेला मुंडा 786। हाय निकम्मी सिस्टर, अस्सलाम वालेकुम वेला भाई, कैसे हैं आप? लाइक डन, शुक्रिया भाई आपके आने का, मुझे टाइम देने का, आपका कीमती वक्त इधर मेरे साथ थोड़ा गुजारने का। बहुत से भी ज़्यादा शुक्रिया। आप यहाँ आए, आपका बहुत शुक्रिया। मैं फिर से कह रही हूँ शुक्रिया आपका बहुत। अल्लाह दा शुक्र है। अच्छा माशाल्लाह। हाँ ये देखो मेरी भाभी के नाथ सिस्टर है, मेरी भाभी के प्यारे प्यारे कपड़े तो देखो ये देखो, ये ट्राउजर है इसकी, ये ट्राउजर है। सूट दिखाओ। ये सूट इसका मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है, सबसे ज़्यादा। इस पे काम कितना अच्छा हुआ है। सुनना दिखाना, देखो ये सूट सबसे ज़्यादा प्यारा है। अस्सलाम वालेकुम गफ्फार बलोच भाई, बस सलाम। आपका भी शुक्रिया जी सिस्टर, शुक्रिया। निकम्मी सिस्टर भाइयों को शुक्रिया नहीं बोलते जी भाई।
اس کا لہنگا تو دیکھیں, اس کے اتنے خوبصورت خوبصورت کپڑے ہیں. منڈا بھیا السلام علیکم. السلام علیکم بھائی. سسٹر آپ کو السلام علیکم بولیے, میری سسٹر سے بات کریں. یہ تو دیکھیں اس کے لہنگے, اس کے اتنے خوبصورت خوبصورت کپڑے ہیں. میکسی. جی شکریہ سسٹر. دیکھیں اس کی میکسی تو دیکھیں, اتنی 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 بڑی ہے. نکاح دوں کیا؟ ہے نکاح والا بھی نکاح دوں کیا؟ ہاں نکاح والا. آپ لوگ کو نکاح والا سوٹ دکھائیں. اس کا نکاح والا نا, اس کا گرین سوٹ ہے. میرے دادا کی وصیت تھی, جس کو مرے ہوئے 28 ایئرس ہو گئے, 28 سال ہو گئے. ہم لوگوں نے اپنے مطلب گھر کی جو بہو ہوتی ہے نا, اس کو گرین کلر کا سوٹ پہنانا ہوتا ہے. وعلیکم السلام نعت سسٹر, ٹرینڈنگ سسٹر. آپ اور ایل سی ڈی دونوں میرے ساتھ ساتھ ہیں, شکریہ آپ کا. یہ دیکھیں اس کے نکاح کا یہ والا سوٹ ہے. نعت سسٹر, ٹرینڈنگ سسٹر, دیکھیں نا کیا بات ہے, کمال کے کپڑے ہیں آپ کی بھابھی کے. ہاں اسی لیے تو میں بول رہی تھی, اتنے خوبصورت خوبصورت کپڑے. نکاح کا سوٹ تو دیکھیں, اس کا نکاح کا یہ والا سوٹ تھا گرین. اور دکھاؤں؟ اور کل دکھا دینا. دکھا دیتی ہوں. ہاں ٹھیک ہے. نکمی آپ کے لیے نہیں لیے کپڑے. بھیا میرے بھی لیں گے جب میری شادی ہوگی نا تب. ابھی اس کی شادی ہو گئی ہے نا, اس کے اتنے سارے ہم لوگوں نے کپڑے لیے تھے. میرے تو 1-2 سوٹ ہے, اس کے اتنے سارے ہیں. ہاں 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 ویلا منڈا ساتھ ساتھ. جی جی سارے میرے ساتھ ہیں, میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں ماشاء اللہ. ہاں نکاح کا سوٹ تو دیکھیں, پتہ ہے ہم نے پورے بازار میں اتنا ڈھونڈا, گرین کلر کا ہمیں سوٹ ہی نہیں مل رہا تھا کوئی اچھا سا. ہم اور لے بھی نہیں سکتے تھے, کیونکہ یہ میرے دادا کی وصیت تھی, جن کو ہمارے 28 سال ہو گئے تھے, کہ گرین کلر کا سوٹ پہنانا ہے. میری دادی کوئی اور لینے ہی نہیں دے رہی تھی, اور ہم لوگ دادی کی بات کوئی ٹالتے ہی نہیں ہیں, اس وجہ سے. ویسے نا آپ لوگ کمنٹ کرتے رہا کریں, مجھے شک ہوتا ہے. میری رشتے دار دیکھنے آتے ہیں نا, پھر میری امی کو شکایتیں لگاتے ہیں کہ آپ کی بیٹی اتنا بولتی ہے, یہ بولتی ہے, پتہ نہیں کیا کیا ساری شکایتیں لگا کے جاتے ہیں. جب آتے ہیں ساری کسرت نکالتے ہیں. ہاں یہ والا سوٹ تو دیکھیں میری بھابھی, دیکھیں تو. ہاں دیکھو تو, اس کا یہ والا سوٹ تو دیکھو. یہ میرے ادھر تو مہندی کا لہنگا. ہاں مہندی, اس کا مہندی کا لہنگا تو دیکھو. دادا کی کوئی اور وصیت نہیں تھی. نہیں جی, دادا کی بس یہ وصیت تھی. دیکھیں تو اس کے سوٹ, اتنے سارے خوبصورت خوبصورت کپڑے. آپ شو ماریے, آپ لوگوں کو دکھا دکھا کے دکھا کے میرے سامنے بھی شو ماریے کہ آپ کے نہیں ہے, میرے ہیں. یہ دیکھ سارے کپڑے. یہ دیکھو ایک اور سوٹ آ گیا گرین کلر کا. نکمی سسٹر گوڈ. جی بھیا گوڈ. جی جی پہن لے پہن لے, اجازت ہے اجازت ہے اجازت ہے. ویسے ہے میرے کون سے بلوچ بھائی. نعت آفیشیل سسٹر سے بلوچ بھائی بات کریں, میری سسٹر آپ کو پکار رہی ہے. ہیلو جی برتن دو. اللہ چپ چپ, ایسا بول. میری لائف اسٹریمنگ چل رہی ہے نا, چپ چپ. میری عزت کر, سوشل میڈیا پہ بڑی عزت ہے میری. یہ دیکھ لو. سنا تو نہیں آپ لوگوں نے نا؟ ہاں نہیں سنا, بس چھوٹی موٹی چیزیں نا اگنور کیا کریں. ہاں چپ چپ, کسی نے نہیں سنا ادھر. یہ تو دیکھیں, یہ اس کی منگنی کا سوٹ ہے. دیکھیں دیکھیں سارے. نعت سسٹر گوڈ. نعت سسٹر آپ کو گوڈ بول رہا ہے میرا بھائی. ویسے آپس میں نہ لگے رہو, مجھ سے بھی باتیں کرو. میں بھی جہاں باتیں کرنے کے لیے بیٹھی ہوئی ہوں. جی والا بھی دیکھ لو, سارے کپڑے آج میرے دیکھ لو, سارے کے سارے. جل جل کے مجھے سوا کر رہی ہے سارے. بھائی ہاتھ کیوں دکھا رہے ہیں؟ یہ دیکھیں میرے بھی ہاتھ ہیں, میرے بھی ہاتھ ہیں. ایسے نہ دکھائیں, سب کے ہیں. یہ میرے 32 بیلا مٹا بھائی یہ کیسے ایموجی ہے؟ ہاں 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 کے ایموجی بھیج رہے ہیں آپ تو. خدا کو خوف کرے, میرے کپڑے دیکھیں, اس سے اب بات بھی نہ کرے بس. اس کے کپڑے تو دیکھیں, شو مارتی ہے میرے سامنے. اتنے سارے میرے کپڑے ہیں, بندہ آپ کیا بولے. نہیں نہیں سسٹر جلنا نہیں. ایک سوٹ میری بیوی کے لیے بھیج دو. مجھے نہیں پہننے دیتی, آپ کی بیوی کے لیے بھیجے گی. بھائی تھوڑا تو رحم کریں. اس کی کسی کو سمجھ آ رہی ہے جانے. آ رہی ہے مجھے خود کو سمجھ آ رہی ہے. سسٹر مجھے آ رہی ہے, آپ باقی سے پوچھ لیں. ایک سوٹ میری بیوی کے لیے. بھیا یہ نہیں دیتی ہے, دیکھیں تو اتنے خوبصورت خوبصورت رکھے ہوئے ہیں. بندہ پہنے بعد میں تو مار ہی جانا ہے, میں اسے کہتی ہوں. دے دے 1-2 سوٹ.
ये मेरे घर पहनने के कपड़े। अब घर पहनने के भी दिखाना शुरू कर देगी। ये तो सारे इसके खूबसूरत खूबसूरत कपड़े हैं। वैसे इसका निकाह का ज्यादा प्यारा सूट है, मुझे ऐसा लगता है माशाल्लाह। अरे कैमरे के ऊपर तो ना फेंक। ये देखो इसके घर पहनने के कपड़े भी देख लें आप लोग। बस करते हैं अब टॉफी खानी है? अब थोड़ी सी बच चुकी है, खानी है तो हाँ कर दो। मैं फिर इधर मोबाइल में डालती हूँ, उधर मोबाइल से निकाल लीजिएगा आप लोग। ऐसी लाइव होनी चाहिए, बहुत प्यारे ड्रेस है, ऐसी लाइव होनी चाहिए। क्या मेरी जैसी लाइव होनी चाहिए? बिल्कुल, शुक्रिया भाई, शुक्रिया शुक्रिया। कामयाब के साथ साथ मैं नात ऑफिशियल सिस्टर के साथ साथ। सुनो मेरी बात। जी सुनाओ अपनी बात। सारा दिन इकट्ठे करके मैंने नहीं फैलाया, कसम से मैंने नहीं फैलाया। सिस्टर आप सब लोग गवाह है ना, मैंने कुछ नहीं फैलाया। कामयाब के साथ साथ। जी नहीं, आप खाओ। अच्छा ठीक है मैं खाती हूँ। बहुत शुक्रिया 786 भाई। कुछ काम भी कर लो घर का, निकम्मी भाई। या करती हूँ आप लोगों को सच सच वाली असली वाली बात बताऊँ। असली आप लोग यकीन करना, सुबह सुबह मैं नमाज पढ़ के ये सारे सो जाते हैं, मैं नहीं सोती। सिर्फ आज मैं सोई थी, सच्ची में सिर्फ आज मैं सोई थी, वरना मैं बाहर से चारपाइयाँ अंदर रखती हूँ, झाड़ू देती हूँ, सब कुछ मैं करती हूँ। सच्ची बोल रही हूँ, आप लोग बस यकीन कर लो। मैं कह रही हूँ ना, बस कह रही हूँ। सुनो ना, नात कुरान सिस्टर, गफार भाई, ट्रेंडिंग सिस्टर, आप सब लोग गवाही देना। ये सारे मैंने नहीं फैलाई, ये खुद शोखियाँ मार रही थी हम सबके सामने। अब ये मैं तो नहीं समेटूंगी ना, है ना? आप सब लोग मेरे साथ गवाही देना, ठीक है? कोई झूठ की गवाही नहीं देता। आपने खुद शोखियाँ मार रही थी, हमें दिखा रही थी, जला रही थी। मेरी भाभी के प्यारे कपड़े। जी आप लोग मेरे साथ हो ना, आप लोग गवाही दोगे ना? अल्लाह पाक कामयाब करे आपको। जी शुक्रिया भाई। आमीन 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 सुम्मा आमीन आमीन। और मेरे पेपरों के लिए भी दुआ कर दें, है ना? नात कुरान ऑफिशियल सिस्टर, मैंने पेपर दिया अभी मेरे पेपरों के लिए दुआ कर दें, वरना जो मैं इतना ही करती रहती हूँ ना, मेरे अब्बे ने मेरे सारे दंद फाड़ देने हैं। सच बोल रही हूँ मैं ज्यादा नहीं बोल रही, मैं सच बोल रही हूँ। नात सिस्टर, वेला भाई, ट्रेंडिंग सिस्टर, गफार बलोच भाई, सारे दुआ क्या करें मेरे रिजल्ट के लिए। हाँ जी जी भाई। ये गेट ऑफ कर दो, मैं अभी नहीं आ रही बर्तन धोने। सुन लो, मेरी अभी लाइव चल रही है, बड़ी इज्जत है मेरी सोशल मीडिया पे, है ना? चुप, अभी किसी ने नहीं सुना कि मैं बर्तन धोने जाऊंगी लाइव के बाद। किसी ने नहीं सुना, है ना? हाँ, कुछ भी नहीं सुना आप लोगों ने तो। आप लोगों को एक बात तो सच में, मैं इतनी गर्मी में बैठी हुई हूँ। आप नहीं समेटोगी क्योंकि आप निकम्मी हो। आपने पेपर की तैयारी की थी? जी भाई की थी। बस एक फिजिक्स के पेपर का भरोसा नहीं है, बाकी मैं पास हो जाऊंगी इंशाल्लाह। आप नहीं समेटोगी क्योंकि आप निकम्मी हो। जी भाई मैं निकम्मी हूँ। हाँ कामयाब साथ साथ। जी सिस्टर, मैं आपके साथ, आप मेरे साथ। गफार बलोच भाई, ये कैसे कमेंट है? कमेंट मेरा मतलब इमोजी ये कैसे है? दांत हैं, हाथ डाले हुए हैं, पता नहीं क्या, समझ तो नहीं आ रही, पर जो भी है गुड है, वेरी गुड। सच में मैं वो बता रही थी ना, फिजिक्स का बता रही थी मैं ना। अल्लाह करे मैं पास हो जाऊँ इंशाल्लाह। इतना तो करके आई थी कि पास हो जाऊंगी। मैंने सुन लिया। हाँ नहीं सुना आपने भाई? अल्लाह की बंदी कम बोला करो, कम बोला कर। मैं कम बोल रही हूँ, आज तो मैं हंस भी नहीं रही नाथ सिस्टर, आपने देखा नहीं? मैंने लगता है तैयारी कोई नहीं। भैया कसम से तो मेरी तैयारी थी। उस दिन ना वो एक आया था चेकर, जो बड़ी वाली असली काली वाली बंदूक लेके आया था। फिर थोड़ा डरा दिया। एक लड़की ने ना नकल लिखी हुई थी, वो भी पैर पे ऐसे अपने एक पैर के ऊपर दूसरा पैर रख के बैठी थी, नकल कर रही थी। फिर उसको पकड़ लिया, फिर साहब की कॉपियाँ चेक की। वैसे मैं डरी तो नहीं थी, मुझे पेपर नहीं आता था। असल में बहुत मुश्किल था। कामयाब के साथ साथ। जी सिस्टर, साथ जय श्री राम। शुक्रिया सिस्टर। मैं मुस्लिम हूँ और आप हिंदू हैं, तो हम आपके रिलीजन की बहुत कदर करते हैं। आप मेरे चैनल पे आई, आपका बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। गौरी मिट्टल जी, शुक्रिया सिस्टर, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आप लाइक डन कर दें, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें अगर नहीं किया तो। और मैं क्या बोलूँ, आपके यहाँ आने का बहुत दिल से शुक्रिया। दिल, गुर्दा, फेफड़ा, मैदा, हर चीज़ से शुक्रिया। तुमने भी कर लेनी थी भैया।
اب میں نہیں بتاتی ہوں, مجھے سارے گھر والے ماریں گے. بھائی اصل میں نا میں بھی سوچ رہی تھی تھوڑی تھوڑی کر لوں, یہ رات ساری مجھے جننی نے ڈرایا ہے, شکر ہے میں نہیں کر کے گئی. جاؤ برتن دھو لو جلدی, نہیں تو آپ کے دانت توڑ دیے جائیں گے. میں بہت جاؤں گی, میں چھت پہ نکل جاتی ہوں, کچھ ایسا ویسا ہوتا ہے تو. اب میرے سارے دن بن دیے ہیں. ہاں جی جی سچ بول رہی ہوں میں. نکل بھی نقل بھی عقل سے ہوتی ہے بھائی, عقل سے ہوتی ہے, لیکن جب وہ ہاتھ پیر ساری چیزیں چیک کر لیتے نا, ادھر فیمیلز ہوتی ہیں تو نہیں چھوڑتے بیچارے, نہیں چھوڑتے, بڑے ظالم لوگ ہیں. آپ کو کیا پتہ ایگزامینیشن ہال والے کتنے ظالم ہیں. آپ نے کبھی پیپر دیا؟ میرا ابا کہہ رہا تھا تھوڑا پڑھ لیتی تو پیپر تھوڑا اچھا ہو جاتا. میں کہہ رہی تھی جب آپ پیپر دینے جائیں گے تو پوچھ لوں گی. فاسٹر جی جی ایم فاسٹر. آپ لوگوں کو ایک بات بتاؤ, ایک دفعہ میں ابا سے پیسے مانگنے گئی نا, ابا نے کہا, میں 1000 روپیہ مانگنے گئی تھی, ابا نے کہا اتنے پیسے کیا کرنے ہیں آپ نے. میں نے کہا ابا دے دے, وہ میں نے نا بازار جانا تھا, ابا کو بتانا نہیں تھا کہ ابا کہتا ہے فضول خرچی کرتی ہو. تو میں ابو سے مانگا 1000 روپیہ, ابو نے کہا اچھا دیتا نہیں دیتا. میں نے کہا ابا آپ کی دکان ہے دے دیں, جب میری دکان لگے گی تو میں آپ کو واپس کر دوں گی. ابو نے کہا نہ تیری دکان لگنی ہے نہ تو نے میرے لیے پیسے دینے ہیں. جی بہت ظالم ہوتے ہیں. جی جی سسٹر قسم سے بہت ظالم ہوتا ہے, کامیاب کے ساتھ ساتھ. جی جی نا تو فیصل سسٹر شکریہ شکریہ. تم تو ہو ہی نکمی بھائی, اتنی بھی نکمی نہیں ہو. میں آپ کو بتاؤں اسلامیات میں, اردو میں, انگلش میں, کمپیوٹر میں پاس ہو جاؤں گی, ریاضی میں بھی نکل جاؤں گی. بس اللہ کرے فزکس میں بھی ایسے ایسے بڑی بڑی جاؤں نکل جاؤں. میرا مطلب لائک کے فوراً بعد میسج کرنا, لائک کے فوراً بعد انشاءاللہ سسٹر اگر مجھے بہن پکڑ کے اٹھا کے برتنوں والی جگہ پہ نہ ڈالی تو میں انشاءاللہ سب سے پہلے آپ کو میسج کروں گی. اصل میں ان کی آوازیں آ رہی ہیں, آ جاؤ برتن دھو لو برتن دھو لو. کامیاب کے ساتھ ساتھ, جی میں آپ لوگوں کے ساتھ, آپ میرے ساتھ ساتھ. ویسے 1 گھنٹے کے بعد نا میرا ٹائم 1 گھنٹے کے بعد کہاں ابھی 9 منٹ رہتے ہیں. مجھے برداشت کرنے کچھ نہیں ہوتا تھوڑی دیر, پھر میڈیسن کھا کے سو جائیے گا. نہیں نہیں ناز سسٹر آپ مت سونا, آپ کی لائیو ہے. اور ٹرینڈنگ سسٹر آپ تھوڑی دیر کے لیے سو جانا, 11 بجے اٹھ جانا. اور ویلا منڈا بھائی آپ تو سونا ہی نہیں, آپ سو جانا ساری رات سو جانا. آپ کو پتہ ہے میں پہلے نا جب میں پڑھتی تھی نا, میرے پیپر سے میں رات کو ساری رات پڑھتی تھی نا, اس ٹائم پھر میں کہتی تھی سارے سو رہے ہوتے تھے, میں کہتی ہوں میں بھی پیپروں کے بعد ساری رات سوؤں گی. اب موبائل سونے ہی نہیں دیتا. اللہ کامیاب کرے گا انشاءاللہ اللہ کامیاب کرے گا, سارا بھروسہ اللہ پر ہی ہے. ناٹ سسٹر یہ کیا ہے, ان کو نہیں پتا لڑکی لائیو ہے, کچھ عزت رکھ لے. سچ میں نہ گھر میں عزت کرنے دیتے ہیں, نہ سوشل میڈیا پہ کروانے دیتے. میں ان کو بولا ہے میری بڑی عزت ہے سوشل میڈیا پہ, سچ بتا رہی ہوں. لیکن ان کو کیا قدر, اتنی فیمس یوٹیوبر ان کے گھر بیٹھی ہے. اللہ اللہ. ناٹ سسٹر کی لائیو کا کیا ٹائم ہے؟ ناٹ سسٹر 9 بجے لائیو آئے گی بھائی, آپ لوگ جوائن کر لینا, میں بھی جوائن کر لوں گی انشاءاللہ. نعت قرآن آفیشیل سسٹر ایسے ہی نہ کرو. آپ اور ٹرینڈنگ سسٹر مل کے مجھ پہ ہنس رہی ہیں. اب سر میں درد کر دیا آپ نے بھائی, میں نے ایسا کیا بول دیا کہ آپ کے سر میں درد ہو گیا ہے؟ میں نے ابھی کچھ بولا ہے؟ میں نے کوئی ایسی بات نہیں کی, سچ بول رہی ہوں. میں نے کوئی ایسی بات نہیں کی. میں بہت شریف ہوں, سارے سن لو, میں بہت شریف ہوں. میری سب پہ نظر ہے. سانس لے لو میری بہن, نائس لائیو. شکریہ بھائی, میں سانس لے رہی ہوں, ورنہ اب تک 1 گھنٹے میں بس اللہ کو پیاری ہو جانی تھی. میری رفتار ہی تیز ہے بولنے کی. آپ لوگ ایک سچی والی بات ہوتا ہے, میں جب 9th میں پڑھتی تھی نا, ادھر ہماری اسلامیات کی باجی تھی, اسلامیات مطالعہ پاکستان پڑھاتی تھی. میں ایسے فر بولتی تھی, آدھا صحیح تو آدھا غلط نکل جاتی تھی. مریم وسیم آفیشیل, السلام علیکم. والسلام سسٹر, ویلکم. آپ کے آنے کا بہت بہت شکریہ. بھائی میری لائیو کا ٹائم رات 9 بجے کا ہے. جی نعت قرآن آفیشیل کا 9 بجے ہے نعت سسٹر کا, تو آپ لوگ آئیے گا. میں 8 آن ہوں, لائیو آنا ہوتا ہے. میں نے 8 اور لائیو آنا ہوتا ہے. مطلب آپ 8 بجے لائیو آتے ہیں صبح کے, دن کے, مطلب صبح کے, رات کے. اوکے سسٹر, میں 9 لائیو آف کر کے آؤں گا. بھیا آپ اپنی لائیو ناٹ آفیشیل سسٹر کے لیے بہت اچھی بات ہے. مطلب اس طرح ہم دونوں میں, ہم سب بہن بھائیوں میں اتنا پیار تو ہونا چاہیے, ہے نا. مجھ میں بہت پیار ہے, میں ہوں ہی شریف اتنی. کامیاب کے ساتھ ساتھ میں آپ کے ساتھ بہت بولتی ہوں. بھیا آپ بھی سب لوگوں کی طرح ایسے ہی بولنے لگ جائیں گے آپ اپنی سسٹر کو. ویسے سارے سن لو, یہاں جتنے بھی بیٹھے ہیں, میں چھوٹی تھی آپ لوگوں سے, چھوٹی ہوں, چھوٹی ہی رہوں گی. بس مزہ آ گیا اس لائیو میں. ہائے اللہ بھیا. ہاں جی سسٹر رات کو نکمی ہیں وہ تو میں تھی ہوں رہوں گی.
8 to 9 جی جی 1 گھنٹہ کافی ہے. ویسے میں بھی 1 گھنٹے کی لائی تھی. آپ لوگوں کو پتا ہے اتنی سے بھی زیادہ گرمی ہو رہی ہے. آج میں نے استری والے کپڑے پہنے ہوئے, میرا لائف میں کوئی بیٹھنے کا موڈ نہیں تھا. میں نے کہا کھڑی رہوں گی. پھر میں بیٹھ گئی. میں نے کہا کیا کھڑی رہوں 1 گھنٹہ رات کو, ویسے بھی میرے استری والے کپڑے خراب ہو جانے. میں نے استری والے کپڑے پہنے ہوئے. سارے سن لو. کامیاب تم جلدی بڑی ہو جاؤ گی بول کے. سسٹر بولنے سے کوئی بڑا نہیں ہوتا ہے. میں نے سنا ہے چلو ہو جاؤں گی, چلو کچھ نہیں ہوتا. بڑی ہو جاؤں گی نا پھر تھوڑے بڑے مجھے کپڑے سائز کے آئیں گے نا, پھر اماں نئے کپڑے لے کے دے گی. ایسے نہیں لے کے دیتی. کہتی ہے پہلے والے پرانے کرو پھر نیو لے کے دوں گی. واہ کیا بات ہے. ہاں جی واہ ساری باتوں پہ. بہن میں بھی ضرور جوائن کروں گی. جی سارے ایک دوسرے کو جوائن کریں. اب 7 بجے آپ کی لائیو ہے نا, 8 to 9. اچھا میں بھی جوائن کروں گی. ویلا بھائی زبان کھول رہی ہے, سسرال میں کام آئیں گے. کام آئے گی جی سسٹر, کام آئے گی انشاءاللہ. وائی یو کلیپنگ. آپ لوگوں کو ایک بات بتاؤں, مجھے انگریزی بھی آتی ہے. انگریزی بولے سب کو آتی ہے نا جہاں پہ انگریزی. ہم تو بڑا ہی انگریزی کرنے والے. مجھے انگریزی آتی ہے. میں آپ سب لوگوں کو بتا رہی ہوں مجھے انگریزی آتی ہے. میں آپ لوگوں کے ساتھ انگریزی بولوں. چلو دا ٹو مین از دیکھنگ می کائنڈلی جلدی کمنٹ می. دیکھو کتنی اچھی انگلش آتی ہے مجھے. چپ کرو, میری انگلش کی تو تعریف کرتے جائیں آپ لوگ. اب 4 منٹ رہتے ہیں میری لائف کے, سارے سن لو. 2 مین, ہاں 2 مین, اب 1 مین ہو گیا. 1 مین از ٹکنگ می. وہ مجھے دیکھ رہا ہے نا, تو ایک میں اور ایک میری LCD. اچھا جی سسٹر ماں باپ, اب آپ بھی چلی گئی ہو. ایک ہو رہا ہے مجھے شو, لیکن شو میں وہ تھوڑا ایشو ہو جاتا ہے کہ مطلب سگنل ایشو کی وجہ سے نا شو غائب ہو جاتے ہیں. اب 3 بندے دیکھ رہے ہیں. میری بات سن لے سارے. میری چھوٹی بہن سسرال میں جا کر سب کو تنگ کر دے گی انشاءاللہ بھائی. وہ میری ایک وہ تھی نا, ایک میری میں نے پوئٹری بنائی تھی کہ میں آپ لوگوں کو سنا دوں. مجھے تھوڑی شرم تو آ رہی ہے, لیکن کیا کروں آپ لوگوں کو سنا دیتی ہوں. وہ تھی چاند سے شوہر لاؤں گی اور اس کو دن میں تارے دکھاؤں گی انشاءاللہ آمین. ہاں تھوڑی بہت آتی ہے. ہاں مجھے تھوڑی بہت آتی ہے سسٹر مجھے بھی تھوڑی ٹرینڈنگ سسٹر. جی غفار بھائی ہاں جی یہی بات ہے بس. یہ کون سی انگلش ہے بھائی, یہ میری انگلش ہے, نیلی پیلی انگلش. واہ ٹرینڈنگ سسٹر واہ. جی پھر دیکھ لیا نا اپنی بہن کو کیسے فوری انگریزی بولتی ہے. ایسی انگلش تو کسی انگریز کو بھی نہ آئے جو آپ کی بہن کو آتی ہے. کیا شعر ہے. جی سسٹر, آپ لوگوں کو اپنی سسٹر کا پتہ تو ہے. یہ تو ہوگا, جہاں نکمی ہوگی وہاں یہ تو ہوگا. تارے دکھانا اسے. جی دن میں وہ بھی بیچارے کو. جی وہ بیچارہ کوئی نہیں ہوگا. اچھا سسٹر ہم کوئی اور بات کر لیں. میری اماں نے سن لی ایسی باتیں کر, قسم سے مجھے مارے گی بہت. کہتی ہے لڑکے ایسی باتیں نہیں کرتے. تو کیا لڑکے کرتے ہیں؟ ویسے کوئی اور بات کرتے ہیں میری اماں بہت مارے گی. میں اماں کو بتا کیوں, میری سسٹر ہے یہ, چپ کرو. میں بتا کہتی ہوں ایسی شہری کر رہی ہے. ٹرینڈنگ سسٹر ہی کرتی رہو سسٹر, ساتھ رہو میرے پاس. اور نہ تو فیصل سسٹر بغیر بتائی گم اللہ کر گئی ادھر سے میری لائف سے. اچھی بات ہے. جی میری امی آ گئی ہے. ہم نے کپڑے سارے پھیلا دیے. جی ٹرینڈنگ سسٹر آپ کا بہت شکریہ. سسٹر آپ کا بہت شکریہ. رات آپ نے میری لائف چلائی تھی نا, اس کے لیے بہت سے بھی زیادہ شکریہ. تم نے تو پڑھنا نہیں ہے بھائی. پڑھ کے کیا کرنا ہے, قبر میں جانا ہے نا. ادھر نماز قرآن کا حساب ہونا ہے نا, اس پڑھائی کا کون سا حساب ہونا ہے. لیکن پھر بھی امی ابو کے کہنے پہ میں پڑھ رہی ہوں. اچھی بات ہے, پڑھنا اچھی بات ہے. تعلیم ضروری ہے. میری امی آ گئی ہے نا, سمجھ لو. اب آپ لوگ, آپ کا بھی شکریہ. جی سسٹر دونوں کا شکریہ. میرا پہلے میں اپنا شکریہ ادا کرتی ہوں, پھر آپ کا. مطلب ہم دونوں کا شکریہ.
جی جی 4 بندے مجھے دیکھ رہے ہیں لیکن کمنٹ نہیں کر رہے, کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ میرے رشتہ دار ہو سکتے ہیں, بس وجہ یہی ہے. ابھی بھی پبلک کر دینا, پلے کر دوں گی ریل سی ڈی پہ. جی جی سسٹر پبلک کر دوں گی, نہیں کروں گی تو میرا ابا مجھے مارے گا. کہتا ہے آپ لائیو نہیں آئی تھی, شک کرتا ہے. میں کہتی ہوں آئی تھی ابا. ابا کہتے ہیں تو کام نہیں کرتی ہے, یوٹیوب پہ تھوڑا سا دھیان نہیں دیتی ہے. اب ایسا تھوڑی ہے, میں تو چھوٹا ہوں تمہیں مرے, میں تو چاہتا ہوں تمہیں مرے. کیا مطلب بھائی؟ امی کو سلام بولو. جی جی امی کو سلام. جی جی امی کو سلام مل گیا, امی نے ماں سلام بھی کر دیا. وسلام. واہ ابا ہوں تو ایسے. جی جی قسم سے آپ لوگوں کو پتہ ہے میں ایک دن ویڈیو نہیں ڈالی, ابا مجھے آ کے پوچھتے آج آپ کی ویڈیو نہیں آئی. میں نے کہا ابو کہتے ہیں ہاں تو ایک بھی کام نہیں کرتی ہے, سارا دن ایسے پڑی رہتی ہے. گوری مٹل, ہاں گوری مٹل سسٹر آپ کو ہنسی آ رہی ہے؟ اتنی زیادہ کنٹرول سسٹر کنٹرول, یہ میرا کام ہے, میں کر لوں گی. ہمیں تو ڈانٹ پڑتی ہے یوٹیوب کی وجہ سے. نہیں سسٹر ایسی نہیں ہے. آپ لوگوں کو ایک سچی والی بات بتاؤں, میں فیملی کی پہلی لڑکی ہوں جس کا یوٹیوب چینل ہے, اور میرے پیرنٹس نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا. ان کی سپورٹ کی وجہ سے ہی تو میں یہاں ہوں. میرے فیملی میں کسی کا یوٹیوب چینل نہیں ہے, میں پہلی لڑکی ہوں. اور سوشل میڈیا اور جس کا موبائل ہے ان میرڈ کا, وہ بھی ہم پہلی سسٹرز ہی ہیں الحمد للہ. امی کو سلام بولو. جی جی امی کو سلام غفار بھائی کی طرف سے. اب امی میری گئی گوڈ. آپ کے کامیاب. اللہ حافظ. اچھا سسٹر اللہ حافظ, اللہ حافظ, خیر سے جائیں. اللہ آپ لوگوں کو خوش رکھے اور میری لائف اسٹریم میں آنے کی زیادہ سے زیادہ توفیق دے, آمین. بیسٹ آف لک. جی سسٹر بیسٹ آف لک. جی جی غفار بھائی اوکے جی بھائی. اور ٹرینڈنگ سسٹر اور سارے میرے ساتھ ہیں, میں بھی آپ لوگوں کے ساتھ ہوں. ویسے میرے ایک گھنٹے کا ٹائمنگ ہو گیا ہے, کیا میں آف کر دوں؟ ویسے 5 بندے مجھے دیکھ رہے ہیں, میرا دل نہیں کر رہا جانے کو. اب آپ لوگ بتائیں جاؤں گے نہ جاؤں؟ غفار بھائی یہ کیسے ایموجی ہیں؟ ایک تو گولڈ کا کپ ہے, ادھر بھیج دیں, ادھر بول دیں. مجھے پیسوں کی بڑی ضرورت ہے, میں بہت غریب ہو گئی ہوں. آپ لوگوں کو جیولری دکھاؤں, جننی کی جیولری ادھر رکھی ہے, یہ تو دیکھیں. اللہ حافظ, میں کھانا بنانے لگی ہوں. جی جی نات سسٹر اللہ حافظ. اللہ آپ کو خوش رکھے اور میری لائف اسٹریم میں آنے کی توفیق دے, آمین آمین. آپ جائیں خیر سے جائیں, اللہ آپ کو خوش رکھے. میں مذاق کر رہی تھی, آپ جائیں نات سسٹر آپ جائیں. وہ ٹافی کھا رہی ہوں نا, آواز صحیح نہیں آ رہی. جی جی دیکھیں اس کی جیولری تو دیکھیں, یہ اس کی نکاح والی جیولری ہے. دیکھیں ادھر تھوڑے کہیں سے گرین آ رہے ہیں. یہ اچھی بات ہے کہ آپ کے گھر والے آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں. جی جی ان کی سپورٹ کی وجہ سے ہی تو میں یہاں ہوں, ورنہ میری فیملی میں پہلی لڑکی ہوں جو ویڈیو بناتی ہے, جو موبائل یوز کرتی ہے اتنی سی ایج میں. ورنہ میری فیملی میں کوئی موبائل یوز نہیں کرتا. ہاں میرڈ ہوتی ہیں ان کے بات کرتی ہیں, لیکن پہلے کوئی نہیں کرتا. میرے گھر والے ماشاءاللہ بہت سے زیادہ اچھے. نہیں جاؤ, سچ میں نہیں جاؤ بھائی. ویسے میں اتنا بولتی ہوں, ابھی تو آپ لوگ سر میں درد ہو رہا تھا, اب مجھے نہیں جانے کو بول رہے ہیں. یہ کیسی بات ہوئی بلا؟ ایسا تھوڑی ہوتا ہے. ہاں ویسے تھوڑی دیر نا میرے گھر والوں کو سکون مل جائے گا. آپ لوگ بھی اچھے ہیں, میرے گھر والوں کے بارے میں تھوڑا سا تو سوچا آپ لوگ نے. او میری پیاری بہن غریب ہے. نہیں میرے تو اتنے سارے بنگلے ہیں, اتنی ساری چیزیں ہیں. اللہ کا خوف کریں بھائی, اگر غریب نہ ہوتی تو میں یہاں سر کھپا رہی ہوتی. میں تو عیش و عیاش کی زندگی. آپ لوگوں کو سچ میں دکھاؤں, یہ دیکھیں کوئی پنکھا نہیں لگا ہوا, کوئی بھی پنکھا نہیں لگا. گرمی میں بیٹھے, اتنی گرمی میں بھلا کوئی بیٹھتا ہے کیا؟ نہیں نا. اب میرے گھر والوں سے اتنا بھی نہیں ہوا کہ تھوڑا سا ایک پنکھا لگوا دیں. لگوا تو دیا ہے, باہر کھڑا ہوا ہے, ادھر نہیں لگا کے دیا نا مجھے. پھر یہ ان کی غلطی ہے نا, ان کو پتہ ہے میں گرمی میں بیٹھی ہوں. اتنی چھوٹی سی بچی کو گرمی میں بٹھا دیا ہے انہوں نے. اب ایسا تھوڑی ہوتا ہے. چلو کچھ نہیں, کیا کریں, برداشت کر لیں گے. میں بہت شریف بھی ہوں غفار بھائی. اور کلوتھنگ سسٹر کدھر گئی؟ سسٹر میری پیاری سسٹر. 4 بندے مجھے دیکھ رہے ہیں, مجھے لگتا ہے یہ سارے میرے خاندان والے رشتہ دار ہیں. کمنٹ نہیں کرے, گھر آ کے میری شکایتیں لگائیں گے. سچ بول رہی ہوں میں, مذاق کر رہا تھا. جی اچھا بھائی صحیح ہے. ہاں ٹرینڈنگ, 2 ٹرینڈنگ سسٹر ہیں, میرا مطلب ایک وہ اور ایک LCD. ہاں
शो ना मार, देखना मेरी लाइव चल रही है। हाँ, 2 ट्रेंडिंग सिस्टर हैं, एक गफ्फार भाई और एक तेरी आईडी है। हाँ, सारे मेरे अपने ही बैठे हैं। जी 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 ट्रेंडिंग सिस्टर। अच्छा मैं चली जाऊँ क्या ट्रेंडिंग सिस्टर? मैं तुम्हारी अपनी कब बुलाएगी? अब तो कोई अब मुझे 3 बंदे देख रहे हैं, वो भी जिनको मैंने पकड़ पकड़ के बिठाया हुआ है। मैं पकड़ के नहीं जाती, हैं? अपनी मर्जी से। ये ज्वेलरी बेच कर अमीर हो जाओगी। हाँ, फिर ये मुझे बेच के अमीर हो जाएगी, है ना? आप यही चाहते हैं ना, ये मुझे जान छुड़ाए। जी कहाँ मैं चली जाऊँ? उधर सिस्टर थोड़ा थोड़ा समझ जाओ ना। अब मैं कैसे बताऊँ, मुझे शर्म आती है। बर्तन धोने का बोल रही हूँ, ऐसा वैसे ना जाओ, जल्दी जाओ बेच आओ। हाँ, ये मुझे बेच देगी भाई, इसकी इतनी निकाह की ज्वेलरी है। नहीं, हम अपनी मर्जी से बैठे हैं। अच्छा सिस्टर, शुक्र है आप अपनी मर्जी से। वैसे मेरे 7 बजे लाइव ऑफ हो जाती है। कल मैं 7:30 बजे तक बैठी थी, मेरे बाबा बहर आ गए थे, मैं उनको सलाम करने गई। मैंने कहा अब्बा आज थोड़ी देर हो गया। अब्बा ने कहा कुछ नहीं होता। आप लोगों को एक बहुत बड़ी बात बताऊं, इधर ना लाइव, जब मेरी पहली लाइव थी ना, मैं सारा दिन मतलब वो इधर सारे आए हुए थे ना मेरे भाई, मैं भाई भाई बोल बोल के जब एंड हुई ना लाइव, तो मैं अबू बुला रहे थे, अबू ने कहा बेटा आओ, मैंने कहा जी भाई। फिर मुझे कसम से इतनी शर्म आई। रिश्तेदार तो नहीं है, पता नहीं भाई, चोरी नजर रखते हैं, मेरे घर वालों को शिकायतें बड़ी लगाते हैं। पता है मैं जब पहली दफा लाइव आई ना, मेरे घर में कॉल आ गई लाइव आई है, मेरे अब्बा ने कहा जी हमारी मर्जी से आई है। और एक दफा ना मैं जब पहले यूट्यूब का चैनल ऑन किया ना, मैं सच बता रही हूँ, तो इन लोगों की ना तो कुछ मेरे खानदान वालों ने ना मेरे अब्बू को बुलाया कि यूट्यूब पे काम करती है। अब्बू ने कहा जी हमारी इजाजत से कर रही है। उन लोगों के वहाँ पे हाँ, ये मेरी जिन्होंने लाइव आई थी ना, जी आपने कल बताया था। जी कल बता चुकी थी, आज दोबारा बता रही हूँ, आप लोग भूल ना जाए। असल में ना आप लोग में थोड़ी अक्ल की कमी है ना, मुझ में तो नहीं है, मैं तो फिजिकली बिल्कुल फिट हूँ। ये जो मेरी जिननी है ना, मेरी भाभी है ना, ये लाइव आई थी ना को, तो फिर उस वक्त मेरा भाई जहाँ होता है उसको मोबाइल अलाउ नहीं होता जॉब पे। तो जब मेरा भाई बाहर आया ना जॉब से, तो उसको कॉल आ गई कि आपकी बीवी लाइव आई है। मेरे भाई ने कहा जी हमारी पूरी इजाज़त से आई है। उनके बोलती बंद हो गई कसम से। अच्छा मैं चली जाऊँ गफार भाई ट्रेंडिंग सिस्टर? मुझे नहीं पता, मुझसे मत पूछो ना। हाँ, रिश्तेदारों को बहुत तकलीफ होते हैं। जी जल के सुहा हो रहे हैं कसम से। मैं जब से यूट्यूब चैनल ऑन चलाना शुरू किया है ना, उनको बड़ी तकलीफ हो रही है सच में। रिश्तेदार हैं ही इसीलिए। और मैं क्या बताऊँ, अब मेरे रिश्तेदार बड़े ही अच्छे हैं। हम अपने रिश्तेदारों को कभी बुरा नहीं करते। जाओ। ऐसा ट्रेंडिंग सिस्टर ने बोला, मैं कभी ऐसा ना बोलती। आप खुद पढ़ लें अगर मुझ पे यकीन नहीं है तो। इधर किसी को हार्ट अटैक तो नहीं आया है? बताएं, किसी को हार्ट अटैक तो नहीं आया? सब खैर खैरियत से है ना? मैं जाऊं मतलब? सुनो, तुमने ऐसे कुछ घरदारी कर लो जी, वो भी कर लूंगी इंशाल्लाह। वैसे ना मुझे घर के सारे काम आते हैं, मैं बर्तन धो लेती हूँ। आप लोग आपको सच्ची वाली बात बताऊँ, मैं कपड़े भी सिलाई कर लेती हूँ, जूते भी सिलाई कर लेती हूँ, मैं सेब भी सिलाई कर लेती हूँ, और मैं कपड़ों को काट भी लेती हूँ। जैसे काटते नहीं सिलाई करने से पहले, मैं वो भी कर लेती हूँ, और मैं पढ़ाई भी कर लेती हूँ, मैं बर्तन भी धो लेती हूँ, पोछा भी लगा लेती हूँ, चारपाइयाँ भी अंदर रख लेती हूँ, लस्सी भी बना लेती हूँ, और मैं क्या क्या बताऊँ आपको। वैसे मेरे इस मतलब जो मैंने अभी कहा जाओ वाली बात पे किसी को हार्ट अटैक तो नहीं आया। 5 लोग मुझे देख रहे हैं, काइंडली रिश्तेदार वाली हरकतें ना करें। मुझे पता चल जाता है कि मेरे रिश्तेदार आए हुए हैं। आप लोग कमेंट किया करें ना, फिर मेरा दिल हल्का हो जाता है कि वाकई आज रिश्तेदार नहीं है, आज कोई शिकायत नहीं लगेगी मेरी। हाँ, आप बहुत टैलेंटेड हो। अस्सलाम वालेकुम जासिर मुज्तबा। जी कमेंट करते रहा करें, फिर मुझे ऐसा लगता है कि क्या बताऊँ क्या लगता है। कैसे है यासिर मुज्तबा? डांट भी खा लेती हूँ जी बहुत खाती हूँ। कभी फखर ही नहीं किया, दिन में 2-3 दफा अम्मी मार देती है। अम्मी है क्या करें, बड़ी है। हाय अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नहीं उसको बोल रही थी यासिर मुज्तबा, आपको बोल रही थी। वालेकुम सलाम भाई। किसको आना था हार्ट अटैक? पता नहीं, मैं पूछ रही थी सारे खैर खैरियत से है ना, मुझे क्या पता। और क्या कर रहे हैं आप लोग? मैं तो टॉफ़ी खा रही हूँ, देखें कब से।
اتنی باتیں کیے جا رہی ہوں, یہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی. بس آپ ختم ہونے والی ہے, یہ ہے بھی مرچی والی. اور بتائیں بور تو نہیں ہوئے میری لائف میں؟ ویسے میری لائف میں آپ لوگ بور تو نہیں ہوتے؟ ساری چولے مارتی ہوں میں. سچ بتانا مجھے, ہے نا, بتائے نا سسٹر. ٹریننگ سسٹر, میں اس کے بعد آپ کو میسج کر دوں گی. ابھی لائف ختم کرتی ہوں تھوڑی دیر میں آپ کو میسج کر دیتی ہوں. جی ہم خیریت سے ہیں. شکر ہے آپ لوگ خیریت سے, ورنہ جی جو میرے ایک آدھ ویورز ہیں یہ بھی چلے جانے تھے. مجھے بڑی خوشی ہوئی, قسم سے دل سے خوشی ہوئی آپ لوگ ٹھیک ہے, ورنہ کل میری لائف خالی تھی. نہیں جی سچی میں بور نہیں ہوتے. چلو یہ تو اچھی بات ہے. ویسے 5 بندے مجھے دیکھ رہے ہیں, میرے جانے کا دل نہیں کر رہا. ٹریننگ سیٹر, اللہ بہت باتیں کرتی ہو یار, کیا کھا کے آئی ہو؟ ٹافی. سسٹر میں ٹافی کھا کے آئی ہوں. ویسے سسٹر ہے یا بھائی جو بھی ہے, میں ٹافی کھا کے آئی ہوں. آپ خود ہی ہو جاتی ہوگی. نہیں سسٹر میں کہاں بور ہوتی ہوں, میں سارا دن بولتی رہتی ہوں, میری عادت ہے بولنے کی. کیا کروں میں؟ کبھی میرے گھر آنا نا, میرے گھر والوں سے پوچھنا میں کتنا بولتی ہوں. سارے خاندان کہتے ہیں میں بہت بولتی ہوں. آپ لوگوں کو سچ بتاؤں, سارے خاندان میں نا سب سے زیادہ میری بنتی ہے. ہر کسی کے ساتھ بنتی ہے, ساری کزنوں کے ساتھ بنتی ہے, صرف میری. پوچھ لو کسی سے. نہ جاؤ جی میں خود بھی نہیں جا رہی. اماں برتن دھلواتی, اللہ کرے پہلے کوئی میری اور سسٹر دھو لے, آمین. میں کہوں گی میں تو کام کر رہی ہوں, یوٹیوب پہ لائیو بیٹھی ہوں, کیا کروں اب. کام ہے نا, یہ بھی کام ہے نا. نہیں برتن کون دھوتا ہے میرے ساتھ؟ اتنی عزت ہے میری سوشل میڈیا پہ. اور بتائیں چوری دیکھنے والوں. 5 بندے دیکھ رہے ہیں صرف, یاسر, مرتبہ اور ٹرینڈنگ سسٹر. وہ کہہ رہی ہے ایک ٹرینڈنگ سسٹر کی LCD ہے, ایک تیرا ہے, اور ایک کون ہے؟ ہاں یہ ایک کے بارے میں مجھے تشویش ہو رہی ہے. آؤں گی آپ کے گھر, اگر لائیو میں نہیں آئی تو آپ کے گھر لینے آؤں گی. جی میرا ہاتھ پکڑ کے نہیں, میری ٹانگ سے کھینچ کے لے جانا, اپنی لائف میں پکڑ کے لے جانا. یاسر محتبہ میری بات سنیں, آپ اوپر 3 ڈاٹس نظر آ رہے ہیں نا, 3 ٹکے, ٹھیک ہے, اس پہ نا کلک کریں, لائک کا آپشن ہوگا, لائک کرنے کا. جی یہ تو جاب ہے, جی یہ تو جاب ہے پکی سچی والی. اللہ حافظ جی اللہ حافظ یاسر محتبہ. ہاں ہنستے رہے, مسکراتے رہے. اللہ آپ کو میری لائف اسٹریم میں آنے کی اور توفیق دے, آمین. خوش رہے. یاسر محتبہ لائک تو کرتے جائیں, بھائی بہن جو بھی ہے. جی سسٹر, کیا مجھے اجازت مل سکتی ہے؟ کیا میں یہ لائیو اسٹریم بند کر سکتی ہوں؟ میری ابھی مجھے بہت مارے گی لائیو اسٹریم کے بعد, بولے کہ آپ نے آج برتن نہیں دھوئے. لائک کو بیچ کے کھاتی ہوں. نہیں میں نے کہاں بیچنے ہیں, بس مجھے نا وہ تھوڑا وہ شوق ہے نا. ویسے یہ بکتے ہیں, آپس کی بات ہے, اگر بکتے تو میں بیچ دیتی. آج کے میرے بہت ہو گئے لائک. یہ دیکھو کچھ دکھاؤں ٹرینڈنگ سسٹر, آپ ہے نا, آپ کو وہ دکھاؤں. یہ دیکھیں میری جننی کی شوخیاں تو دیکھیں. اس نے ابھی لہنگا پہن لیا, دیکھیں تو اس نے ابھی لہنگا پہن لیا. اب اس کی شوخیاں چیک کریں, دیکھیں تو ذرا. ہاں تو رکھنے جا رہی تھی. جا رہی ہوں سسٹر, جا رہی ہوں, غصہ تو نہ ہوں. کیوں جاؤ نہیں آج نہ جاؤ. کیوں نہ جاؤں یاسر محتبہ, بھائی سسٹر جو بھی ہے, بتا تو دیں آپ بھائی ہیں ویسے سسٹر ہیں. یہ دیکھو میں اپنے سر سے سوئیاں اتار رہی ہوں. اصل میں نا ابھی میں نہا کے آئی تھی, بہت گرمی ہے ادھر, بہت گرمی ہے, نیند سے سویا ہی نہیں جاتا. اٹھ کے دل کرتا ہے نہائے. اوپر والی ٹینکی کا پانی اتنا گرم ہے کہ نہانے کو بھی دل نہیں کرتا. بس بال کھول کے بیٹھ گئی ہوں. اللہ توفیق دے گی تو نہا لوں گی. بھائی اچھا یاسر محتبہ بھائی, آپ کی بھابھی ہے؟ جی ایک عدد بھابھی ہے, اکلوتی ہے. ویسے میرا بھائی بھی ایک ہے, بھابھی بھی ایک ہے, تو اکلوتے ہوئے دونوں. ماشاء اللہ. جی شوخیاں ماری ہے میرے سامنے. میرا اس طرح کا کوئی لہنگا جو نہیں ہے نا, اس وجہ سے. آپ کا بھی نہیں ہوگا, آپ کے سامنے بھی شو ماری ہوگی, پتہ ہے مجھے. کون مجھے دیکھ رہا ہے؟ اچھا میرے اپنے بندے دیکھ رہے ہیں. ایک تو جیسے مطلب ایک ٹرینڈنگ سسٹر ہے, ایک جانی کی جان ہے, اور ایک ٹرینڈنگ سسٹر کی LCD. میرے گھر آ جاؤ, سچ میں آ جاؤں. آپ کا گھر مجھے پتہ ہے, کام تو نہیں کرواؤ گی نا؟ ٹریننگ سسٹر گولڈ. ہاں سسٹر اب میں جانے کی تیاری کر رہی ہوں.
چلی جاؤں کیا؟ آپ کو میری یاد نہیں آئے گی سسٹر؟ جی میرا بھی نہیں ہے. ہاں میرا بھی نہیں ہے. اگر پانی گرم ہے تو نہانے میں کہہ رہی تھی کام کروانے بلوا رہی ہوں نہانے. اصل میں نا یہ بات ہے کہ میں آپ کے گھر آؤں 15 منٹ تو لگ جائیں گے نا. 15 منٹ میں اپنی بالٹی بھر کے رکھ دوں ٹھنڈی بھی ہو جائے گی. نہیں نہیں بھابھی رشتے دار ہے. جی جی وہ رشتے دار ہے میری پھوپھو کی بیٹی ہے میری بھابھی. مت جاؤ مت جاؤ مت جاؤ. آپ کو میری یاد آ رہی ہے نا. لوگ ایک دوسرے کی یاد میں مر رہے ہیں. ٹرینڈنگ سسٹر اپنا سسٹر والا کردار ادا کے تھوڑا موڑا بیہوش ہو جانا ہے. میری بھابھی اپنے گھر گئی امی کو ملنے. واپس آئی میں اسے کہہ رہی تھی میں بیہوش ہونے والی تھی آپ کی جدائی میں. شکر ہے آپ واپس آ گئی ہو. ایسے پیار محبت کے ڈائلاگ مارا کرو. ہیں سسٹر؟ ماشاء اللہ. جی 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 میری پھوپھو کی بیٹی ہے الحمد للہ. اور سنائیں چپ چاپ نظر رکھنے والوں. اور سنائیں سسٹر. جی جی ٹرینڈنگ سسٹر میں اچھا لائیو آف کرتی ہوں ابھی. آپ کو دڑا دھک میسج کرتی ہوں. پریشان نہ ہوئیے گا. ویسے میں بولتی جا رہا ہوں اگر کوئی زیادہ میسج آ گئے میرے تو ٹھیک ہے. پھر چلتے ہیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ. آپ بھی کر دیں تو تاکہ میں چلی جاؤں. مجھے سکون مل جائے. میں اپنی سسٹر کی رضا سے گئی ہوں. جی جی سسٹر یہ بھی دیکھ لیں. آخری دیدار کر لیں. اس کو میں نے دانتوں سے چبا چبا کے خراب کر دیا اتنی دیر میں. ٹافی بھی کھا گئی سب کچھ کھا گئی. سسٹر اللہ حافظ تو کر دیں. جی ضرور. جی جی ضرور سسٹر اللہ حافظ کر دیں. اور کوئی دیکھ رہا ہے تو اللہ حافظ کرتے جائیں. میں جا رہی ہوں. میری یاد میں تھوڑا کچھ کرنا ہے. نکل کیوں جاؤں بھائی میں کیوں جاؤں V20 گیمنگ میں کیوں جاؤں. میں نہیں جاؤں گی. جاؤں گی تو میں ٹرینڈنگ سسٹر جب اللہ حافظ بولے گی میں تب جاؤں گی. نکل واپس مت آؤ نا. کیوں میں آؤں گی. اللہ حافظ میری پیاری سسٹر. دانت خراب ہو جائیں گے. نہیں ہوتے سسٹر. اللہ حافظ.